أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماء. يسبح له ما في السماء.
وهو العزيز الحكيم. صدق الله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم والا، وہی اللہ ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں، ہر نہاؤں ایاں کا جاننے والا، وہی ہے بڑا مہربان رحمت والا، وہی ہے اللہ جس کے سوا کوئی معبود نہیں، بادشاہ نہایت پاک سلامتی دینے والا، امان بخشنے والا، حفاظت فرمانے والا، عزت والا، عظمت والا، تکبر والا، اللہ کو پاکی ہے ان کے شرک سے، وہی ہے اللہ بنانے والا، پیدا کرنے والا، ہر ایک کو صورت دینے والا، اسی کے ہیں سب اچھے نام، اسی کی پاکی بولتا ہے جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے، اور وہی عزت و حکمت والا ہے. صدق اللہ العظیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم علیک. ناظرین محترم، خوش آمدید کہیں گے آپ تمام دیکھنے اور سننے والوں کو کوہ نور نیوز پر. ہر روز کی طرح آج بھی سحر کی یہ ٹرانسمیشن احترام رمضان آپ لوگ دیکھ رہے ہیں اپنے میزبان ابوبکر سلطانی اور وقاص علی خالد کے ساتھ. تمام دیکھنے والوں کو سننے والوں کو خوش آمدید کہیں گے، سلام پیش کریں گے. آج چھواں روزہ ہے اور چھویں روزے کی سحری کے ساتھ الحمدللہ ایک مرتبہ پھر ہم آپ لوگوں کے سامنے حاضر خدمت ہیں. اور یقیناً آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ ایک نئے دن کے ساتھ، ایک نئے موضوع کے ساتھ، نئے مہمانوں کے ساتھ ہم احترام رمضان کے سیٹ پر ہر روز آپ لوگوں سے ملاقات کرتے ہیں. اور آج بھی انتہائی خوبصورت انداز کے ساتھ بہت ہی آسان طریقے سے ہمارے جو نوجوان قاری قرآن ہیں، اللہ رب العزت کی بارگاہ میں کلام پاک سے آپ نے ہماری سحری کی ٹرانسمیشن کا آغاز کیا ہے. کوہ نور نیوز پر دیکھنے والے اور ایف ایم جذبہ بھوری والا پہ جو سن رہے ہیں ہماری ٹرانسمیشن کو، ان تمام دیکھنے اور سننے والوں کو ایک مرتبہ پھر ہم سلام عقیدت پیش کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علیہ و صحبہ و بارک وسلم و صلی علیہ. ناظرین، آج چھٹا روزہ اختیار کرنے ہم جا رہے ہیں. خالق عرض و سما کا بے پایاں لطف و کرم، اس کا احسان ہے کہ اس کی توفیق خاص سے چھٹا روزہ اختیار کر رہے ہیں. اللہ رب العزت کی رحمتیں، اس کی برکتیں، اس کی عنایتوں کا سلسلہ جاری ہے. خالق عرض و سما نے انسان کو تخلیق فرمایا. انسان کو تخلیق فرمانے کے بعد رب کائنات نے ارشاد فرمایا، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. تخلیق کے مقصد انسان عبادت خداوندی ہے، اللہ کی عبادت کرے گا. عبادت کے لیے رب کائنات نے جن و انس کو پیدا کیا. آج ہم انسان کی بات کریں گے. رب کائنات نے اس کائنات میں جو اشیاء بنائی ہیں، جو چیزیں جن کو وجود عطا کیا ہے، کوئی بھی ایسی نہیں ہے کہ جس کی تخلیق کا کوئی مقصد نہ ہو. تو رب کائنات نے انسان کی تخلیق کا مقصد قرآن پاک میں بیان فرما دیا کہ عبادت جو ہے یہ انسان کی تخلیق کا مقصد ہے. اب اسلامک کانسیپٹ آف عبادت کیا ہے؟ کیا عبادت سجدوں کا نام ہے، رکوع و سجود کا نام ہے؟ عبادت کا جو کانسیپٹ ہے جو اسلام بیان کر رہا ہے قرآن و حدیث کی روشنی میں، اس پہ ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں ممتاز عالم دین، روزانہ السحر کی ٹرانسمیشن کا حسن ہوتے ہیں، علامہ صاحبزادہ حفیظ اللہ سروردی صاحب. السلام علیکم. خوش آمدید علامہ صاحب. ان کے ساتھ موجود ہیں ممتاز عالم دین حضرت علامہ صاحبزادہ پروفیسر محمد علی کریمی صاحب. السلام علیکم، خوش آمدید کریمی صاحب جی. جزاک اللہ. ان کے ساتھ ساتھ ناظرین محترم، ابھی یقیناً آپ لوگ بھی سن رہے تھے اور ہم لوگ بھی سن رہے تھے بارگاہ ربوبیت میں ہدیہ کلام. یہ نوجوان قاری قرآن ہمارے آج کے مہمان ہیں، قاری محمد ذیشان حنیف نے بہت خوبصورت انداز کے ساتھ، انتہائی احسن انداز میں بارگاہ ربوبیت میں کلام پیش کیا ہے. اور اس نوجوان کی عمر میں، مطلب جو 17 سال 18 سال ان کی عمر ہے، اور اس عمر میں بہت خوبصورت کلام پاک آپ پڑھتے ہیں. ڈھیروں دعائیں آپ کے لیے ہیں، برکتیں آپ کو پروردگار مزید عطا فرمائے. اور یہ خوبصورت کلام پاک
چونکہ کلام رب کا کلام ہے ہی خوبصورت، اب اس کو پڑھنے والے جب خود پڑھتے ہیں تو یقیناً وہ روحانیت اور وہ خوبصورتی ان کے اندر اتر جاتی ہے۔ تو یہ آج کی ہماری ٹرانسمیشن کا باقاعدہ آغاز انہوں نے کیا ہے، قائد شان حنیف نے، ان کو انشاءاللہ ہم مزید بھی پروگرامز میں دعوت دیتے رہیں گے ہمارے ساتھ پروگرام۔ جی ناظرین، عنوان جو بھی ہوتا ہے وہ اپنی اہمیت کا نہایت ہی اہم ہوتا ہے، اپنی ایسی اہمیت ہوتی ہے کہ وہ ایک پورا ایسا عنوان ہے کہ جس سے ناظرین و سامعین کو فائدہ ہوتا ہے۔ آج کا جو عنوان ہے یہ اپنے اندر بہت زیادہ وسعت رکھتا ہے، بڑا وسیع عنوان ہے کہ آج بہت ساری باتیں ہوں گی، بڑے راز کھلیں گے، بڑے پردے اٹھیں گے، اور آج ہم سمجھنے کی کوشش کریں گے دین انسان کو سیکھنا چاہیے۔ ہم مسلمان ہیں الحمدللہ، یہ کوہ نور نیوز کا، سحر کا اور افطار کا پلیٹ فارم ایسا ہے کہ جس میں خالصتاً خلوص اور نیت کے ساتھ ہم دین کو سکھانے کی بات کرتے ہیں، دین سکھایا جاتا ہے، نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اپنے قلب و روح کو شاد کیا جاتا ہے، اور سب سے بڑھ کے آیات بینات کی تلاوت سے انسان کو انوار و تجلیات بھی نصیب ہوتی ہیں، قرب خداوندی بھی نصیب ہوتا ہے، اور قرآن پاک سے تعلق بھی مضبوط ہوتا ہے۔ ہم سیکھیں گے اپنے علماء کرام سے، آپ سب میرے ساتھ، ہم سب کے ساتھ سلطانی صاحب شامل ہو جائیں، اور آج اپنی اپنی جو انسان ہے ہم سب دیکھ رہے ہیں، ہم سب کی تخلیق کا مقصد جو ہے رب کائنات نے بیان کیا ہے۔ علامہ صاحب، تمہید سے آپ بات شروع کیجئے، مقصد تخلیق انسان کیا ہے؟ جو عرض میں نے کیا کہ عبادت ہے، اب جو تصور عبادت ہے اس پہ آپ بات کا آغاز کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمد و رسول علی رسول الکریم، اما بعد، بہت شکریہ وقاص صاحب کے آج جس ٹاپک کو آپ لے کر آئے ہیں جی، یہ مقصد انسانیت ہے اور حیات انسانیت ہے۔ اگر ہم اس کی تخلیق اور اس کے وجود کی طرف جائیں تو قرآن، بے شمار قرآن مجید کے اندر جہاں عقائد کی گفتگو ہوتی ہے، جہاں اللہ کی عبادت کی گفتگو ہوتی ہے، تو اللہ رب العالمین نے فرمایا یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون۔ بالکل ٹھیک، صحیح، کہ اللہ نے انسان کو بنایا کس لیے ہے؟ یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم، بالکل ٹھیک، اس لیے تخلیق فرمایا کہ وہ اپنے رب کی عبادت کرے، اور دوسرے مقامات پر فرمایا کہ وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون۔ خالق کائنات نے جن و انس کو اس لیے بنایا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرے۔ اب عبادت جو ہے ایک عربی کا لفظ ہے، معبود بھی عربی کا لفظ ہے، عبادت بھی عربی کا لفظ ہے، عبد بھی عربی کا لفظ ہے۔ بیسیکلی ان طرف ہم چلے جائیں، اگر عبادت صرف آج ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وجہ تخلیق انسان، یہ تو قرآن میں رب کائنات نے فرما دیا ہے کہ ہم انسان تو کی علامہ صاحب قرآن سے لیں گے، ہاں، جو انسان کی تخلیق ہے کہ یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون، میں نے اس لیے تم کو اور تم سے جو پہلے ہیں اس لیے پیدا کیا کہ تم میری عبادت کرو۔ اینڈ اسی بات پہ آ رہا ہے جس بات پر ہم تین چار روز پہلے بھی گفتگو کر رہے تھے، لعلکم تتقون، تاکہ تم اللہ کے قرب میں چلے جاؤ، پرہیزگاری میں چلے جاؤ۔ اس لیے اللہ ہمیں پاک کرنا چاہتا ہے، اللہ نے ازلی یہ فیصلہ فرما لیا تھا کہ میں نے اپنے محبوب کے غلاموں کو پاک کرنا ہے۔ واہ واہ، پاکیزہ کرنے کے لیے یہ تمام عبادات ہمیں دی گئی ہیں، سبحان اللہ۔ مقصد انسانیت بھی یہی ہے کہ اللہ فرماتا ہے کہ میں نے، ہم سمجھتے ہیں کہ شاید ہم دنیا میں آئے ہیں، ہماری زندگی ہے، ہم نے سونا ہے، ہم نے کمانا ہے، ہم نے کھانا ہے اور ہم نے مر جانا ہے، اس چیز کا نام زندگی نہیں ہے۔ زندگی تو فقط اس لیے ہے کہ جس مقصد کے لیے خالق کائنات نے فرمایا ہے، وہ مقصد عبد رقیق بھی ہے، وہ عبد ابق بھی ہے، وہ عبد معزون بھی ہے۔ ہم نے جانا ہے کہ ہم نے کس پیرائے میں رہنا ہے، ہم نے تو اس عبد رقیق میں رہنا ہے۔ عبد معزون تو وہ ہے کہ جو اللہ کے خاص بندے ہیں، جو اللہ کے پیغمبر ہیں، جو ہر بات میں جب وہ بات کرتے ہیں تو اللہ کی مرضی کے بغیر کرتے نہیں ہیں، لیکن ہم اہل ایمان وہ ہیں کہ جو مکمل طور پر اللہ رب العالمین کی فرما برداری میں رہتے ہیں، ہم اس نافرمانی میں نہیں جاتے ہیں جس میں کافر اور مشرک چلے جاتے ہیں۔ اس لیے عبادت کا جو موضوع ہے اور عبادت تخلیق انسانیت ہے،
وہ بیسیکلی اللہ تعالیٰ نے اپنی عبادت کے لیے. اب عبادت اتنا وسیع ہے. بالکل عبادت پہ تو ہم نے بہت زیادہ بات کرنی ہے نا, اس کا کانسیپٹ کیا ہے جو ہمارے مہمان اسٹوڈیوز میں تعارف کرا ہے. بڑے اہم سوال کریم صاحب ابھی ہمیں جوائن کیا ہے. ہمارے آج کی سہا ٹرانسمیشن کے مہمان آقا کریم کی بارگاہ میں خوبصورت انداز میں نذرانہ عقیدت و محبت پیش کریں گے انشاءاللہ. ہاشمی برادران آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. محمد فیضان ہاشمی اور نعمان ہاشمی دونوں بھائی ہیں اور بہت خوبصورت انداز میں ذکر مصطفیٰ کرنے کی یہ سعادت حاصل کرتے ہیں. انشاءاللہ ان سے ہم کلام جی کریم صاحب تمہید باندھی ہے اور تمہید میں بہت باتیں ابھی اور بھی آئیں گی. تمہید کے ساتھ میرا آپ سے جو سوال ہے کہ اگر رب کائنات نے انسان کی تخلیق کا مقصد عبادت ہی رکھا ہے تو عبادت کے لیے تو فرشتے کافی تھے نا. فرشتوں نے کہا تھا مولا کیوں بنا رہا ہے, ہم تیری کرتے ہیں تسبیح, تیری حمد کرتے ہیں, تیری ثنا کرتے ہیں, تیری عبادت کرتے ہیں, تو ہم تیرے لیے تیرے ذکر کے لیے کافی ہیں, ان کو کیوں بنا رہا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا صدق اللہ العظیم. درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو, ورنہ طاعت کے لیے کچھ کم نہ تھے کرو بیان. آپ کی ساری بات کا خلاصہ یہی ہے کہ آپ نے کہا کہ اللہ رب العزت کی بندگی کے لیے یا عبادت کے لیے تو فرشتے تھے, سبحان اللہ, لیکن پروردگار نے تخلیق انسانیت کو جس خوبصورت سانچے میں ڈالا ہے اس میں مقصود یہ ہے کہ پروردگار انسان کو اس کی ذات سے اپنی بارگاہ تک پہنچنے کے راستوں کو ہموار کر کے اس کو انسانیت میں وہ شرف دینا چاہ رہا ہے. فرشتے تو پہنچے ہوئے ہیں, انسان کو ضرور پہنچانا. میں وہی عرض کروں, وہ مقام دینے والا ہے جس میں وہ اشرف المخلوقات کے درجے پہ فائز ہوں گے. یعنی اشرف المخلوقات کا درجہ فرشتوں کو تو نہیں مل سکا, ظاہر ہے فرشتے خواہشات نفسانی سے پاک ہیں, غصے کی کیفیت سے پاک ہیں. اس انسان کے اندر یہ دونوں چیزیں رکھی گئیں. اب پروردگار نے ارشاد فرمایا جو میں نے آیت کریمہ پڑھی ہے, الذی خلق الموت والحیات, وہ ذات جس نے زندگی اور موت کو پیدا کیا اس لیے, لیبلوکم ایکم احسن عملا, وہ جانچنا چاہتا ہے, دیکھنا چاہتا ہے کہ تم میں سے کون سا اچھا عمل کر کے میری بارگاہ میں آتا ہے. اب یہ جو آپ نے بات کی, یہ فلسفہ ہے مولانا روم کا. اگر آپ مثنوی اٹھا کے دیکھیں تو انہوں نے ذات انسانی سے ذات باری تعالیٰ تک پہنچنے کا جو راستہ بتایا اس میں, جس کو ہم ریسرچ کی, بہت بڑا فلسفہ بیان کر دیا, جس کو ہم ریسرچ کی زبان میں کاسمولوجی کہتے ہیں, علم تخلیقیات, ریسرچ میں اس کو کاسمولوجی کہتے ہیں. وہ کیا ہے؟ آپ نے اپنا نقطہ اس آیت پہ رکھا, ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب. اب فرماتے ہیں انسان یہ تخلیقات پہ غور کر, پھر اپنے وجود سے, یعنی وجود انسانی بھی پروردگار کے ہونے کی دلیل ہے, پھر اپنے وجود پہ غور کر, پھر من عرف نفسا فقد عرف ربا کے درجے پہ صوفیہ فرماتے ہیں فائد ہو جا, کہ جس نے اپنے آپ کو پہچان لیا پھر اس نے اپنے پروردگار کو بھی پہچان لیا. تو ہمیں ایک زندگی دی گئی اور بتایا وَعَلَمُوا أَنَّمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا لَعِبٌ وَلَهْوٌ, یہ زندگی ہے اور یہ کھیل تماشا ہے, صرف ایک بازیچہ اطفال ہے. اور انسان کو بھیجا گیا اور کہا تم نے یہاں آ کے عمل کرنا ہے, خیر و شر دونوں تمہارے لیے ہیں, جتنی خیر کی طرف آؤ گے پروردگار کی طرف سے نعمتیں پاؤ گے, اگر شر کی طرف جاؤ گے تو اس شر کا وبال بھی تمہاری زندگی پہ لازم آئے گا. تو اللہ نے انسان کو جو تخلیق کیا باوجود اس کے کہ اس کی عبادت کے لیے فرشتے موجود تھے, اس لیے تخلیق فرمایا انسان کو کہ یہ انسان انسان کے ساتھ محبت کرے, انسانیت کے فروغ کی کوشش کرے. یہ پیغام اس میں نہیں آتا کہ انی عالم ما لا تعلمون, جو میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے, وہی یعنی فرشتوں نے جو سوال کیا تو جواب تو یہ ملا نا. جی جی, کیونکہ فرشتوں نے پروردگار کی بارگاہ میں عرض کیا یا اللہ یہ تو خون ریزیاں کریں گے, یہ تو زمین میں فساد ڈالیں گے, تو اللہ تعالیٰ نے ان کی گنا کافی حد تک ثابت ہوتی ٹھیک ہے ایسے ہی ہے, لیکن اللہ تعالیٰ کی جو شان غفاریت ہے وہ فرشتوں میں ظاہر نہیں نہ ہو سکتی, کیونکہ فرشتے نے گناہ کرنا نہیں ہے نہ رب سے توبہ مانگنی ہے. تو اللہ اپنی شان غفاریت کے اظہار کے لیے انسان کو پیدا فرماتا ہے کہ یہ خطا کر کے بھی اللہ کی بارگاہ میں جب رجوع کرے گا تو اللہ کی شان غفاریت ظاہر ہو جائے گی. تو آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ گناہ انسان سے ہوگا پھر توبہ کرے گا؟ ظاہری بات ہے, اگر انسان کا مطلب ہی نسیان سے بنا ہے, بھولنے والا, خطا کرنے والا, جس میں گناہ نہیں ہے پھر وہ انسان نہیں ہے, یا وہ نبی ہے یا فرشتہ ہے, یعنی وہ فرشتہ بن جاتا ہے نا اگر اس میں خطا نہیں ہے. انسان کی سرشت میں شامل ہے کہ اس میں خطا کا پہلو ہے.
تو اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو اس لیے تخلیق فرمایا کہ یہ جب میری بارگاہ میں رجوع کرے گا اس کے پاس خواہشات نفسانی کی تکمیل کے لیے اسباب بھی ہوں گے، پھر بھی یہ نفس امارہ سے آگے بڑھ کے نفس لوامہ تک، پھر نفس لوامہ سے آگے بڑھ کے نفس ملہمہ تک، اور پھر جب نفس مطمئنہ کے درجے پہ فائد ہو جائے گا پروردگار اپنی بارگاہ کا قرب بھی دے گا، اور یہ جو نفوس کے اندر معاملات ہیں یہ ملائکہ میں نہیں ہیں، ان میں نفس امارہ اور لوامہ اور ملہمہ کی چیزیں نہیں ہیں، یہ نفس مطمئنہ کی ساری کیفیات پروردگار نے ذات انسان کو عطا فرمائی۔ اس لیے اللہ تعالیٰ انسان سے یہ چاہتا ہے کہ تو اپنا مقصد حیات پہچان اور میری بارگاہ میں اخلاص کے جذبات کے ساتھ اپنے اچھے عمل کو لے کے آ، پھر میں تمہیں اپنی بارگاہ کا قرب بھی دوں گا اور تمہیں وہ شان دوں گا کہ فرشتوں سے بھی اعلیٰ مقام ملتے ہوئے تو اشرف المخلوقات کے درجے پہ فائدہ اللہ فرمائے گا کہ ابھی انسان کی تخلیق ہونے والی ہے، فرشتوں نے جو سوال اٹھا دیا کہ کیوں بنایا جا رہا ہے، تو کون سی ایسی حکمت تھی، کون سا ایسا منظر دیکھا کہ انہوں نے یہ سوال باری تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش کر دیا؟ دیکھیں جی، سوال کے اندر آدھا جواب ہوتا ہے جی، ٹھیک ہے نا، وہ فرشتے تھے، ان کا رائٹ تھا سوال اللہ سے پوچھنا، اللہ سے پوچھ لیتے نا، کیونکہ فرشتے عبادت آپ بات تو کر رہے ہیں کہ عبادت میں تو تسبیح و تحلیل میں کہ اتجعل فیہا من یفسد فیہا ویسفک الدماء، یہ فرشتوں کا ہی سوال تھا نا کہ مولا کائنات جس کو تو بنا رہا ہے یہ خون ریزیاں بھی کرے گا، یہ فسادات بھی کرے گا، یہ سارے سب عیب اس میں اندر پائے جا رہے ہیں یہ کرے گا، نحن نسبح بحمدک ونقدس لک، آپ کا سوال یہ ہے۔ یہاں تھوڑا رکتے ہیں کہ انہوں نے جب بات کی کہ فساد کی، جھگڑے کی، لڑائی کی، محبت کا عنصر بھی تو تھا، اس کی بات کیوں نہ کی انہوں نے؟ دیکھیں نا، میری بات سنیں، اگر میں کسی کے ساتھ بات کرتا ہوں تو میں نے تو اپنے آپ کو دوسرے سے بہتر ثابت کرنا ہے نا، بہتر ثابت کرنا ہے نا، اگر میں اپنے آپ کو بہتر ثابت نہیں کرتا تو پھر مجھے سوال کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، پوچھنے کی ضرورت بھی نہیں ہے۔ فرشتے ایک طرف تو یہ سوال کر رہے ہیں جو انسان نے کرنا تھا وہ بتا رہے ہیں، اتجعل فیہا من یفسد فیہا ویسفک الدماء، ایک طرف یہ بتا رہے ہیں، دوسری طرف اپنی خوبیاں بتا رہے ہیں، نحن نسبح بحمدک ونقدس لک، کہ یا اللہ اگر تسبیح و تحلیل ہی مقصود ہے، اگر عبادت ریاضت ہے، اگر تیری کبریائی بیان کرنی ہے تو یہ تو ہم بھی کرتے ہیں۔ اس وقت رب نے یہ دونوں ان کے جملے جو ہیں یہ سننے کے بعد رب نے فرمایا انی اعلم ما لا تعلمون، کہ جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے۔ اب حقیقت ہے کہ فرشتوں کا خالق بھی تو وہی ہے، انسان کا خالق بھی وہی ہے۔ اب یہ ہے کہ جتنی بھی مخلوقات ہیں، روایات میں آتا ہے کہ 18,000 جو ہے وہ عالم ہے، اب 18,000 عالم کے وجود میں 3 مخلوقات ایسی ہیں جن کا انتخاب رب کائنات نے اعلیٰ طریقے سے کیا ہے، جن میں فرشتے ہیں، جنات ہیں اور انسان ہیں، ان تینوں میں پھر انتخاب انسان کا ہوتا ہے، فرشتوں میں، جنات میں اور انسان میں، ان تینوں میں انتخاب انسان کا رب کائنات نے فرمایا، اور فرمایا کہ یہ تینوں میں انتخاب انسان اشرف المخلوقات ہے۔ اب جتنی مخلوقات اللہ رب العالمین نے تخلیق فرمائی ہیں ان سب میں اشرف انسان ہے، پھر اسی طرح انسان کی صفوں میں اللہ تعالیٰ نے جب انتخاب فرمایا تو انبیاء کی جماعت ہے، انبیاء کی جماعت میں پھر اگر انتخاب رب نے فرمایا تو پیغمبر اسلام کے جد امجد کا فرمایا، پھر آگے قبائل چلتے ہیں، پھر نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ذات آتی ہے، پھر آپ کی امت آتی ہے۔ اس لیے یہ جو آپ کا سوال ہے کہ خالق کائنات نے فرشتوں نے یہ کہا اور آگے جواب ہے انی اعلم ما لا تعلمون، اب خالق کائنات نے اپنا اظہار بھی تو فرمانا تھا۔ دیکھو نا، فرشتے گناہ سے پاک ہیں، ہر برائی سے پاک ہیں، ان میں نفس نہیں ہے، بالکل ٹھیک ٹھیک ہے، وہ صرف تسبیح، اگر آج ان میں بھی وہ چیز پیدا کر دی جائے تو وہ بھی یہی کریں گے جو انسان کر رہا ہے۔ اس لیے اللہ رب العالمین نے انسان کے اندر وہ چیز رکھی ہے کہ جب یہ عیب بھی کرتا ہے، یہ گناہ بھی کرتا ہے، یہ سارا کچھ کرتا ہے، لیکن پھر جب کہتا ہے کہ سبحان ربی العلیٰ، سبحان ربی العلیٰ، سبحان ربی العظیم، سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک، جب یہ کرتا ہے تو اللہ رب العالمین اوپر بیٹھ کے پھر فرشتوں سے فرماتا ہے، فرشتوں بتاؤ، دیکھیں نا آج ہم محفل سجا کے ذکر کی بیٹھے ہیں، یہی فرشتے جو اس وقت سوال کر رہے تھے، یہی فرشتے اس ذکر کی محفل سے اٹھ کر جب اللہ کے حضور میں جاتے ہیں تو یہی فرشتے کہتے ہیں ہم اس محفل سے آئے ہیں جس میں تیری تسبیح و تحلیل ہو رہی تھی، تو رب اس وقت فرماتا ہے بتاؤ تمہارا سوال تو یہ تھا،
لیکن میں نے کہا تھا نا انی عالم ما لا تعلم. جی ناظرین بڑی اہم باتیں ہو رہی ہیں. اب فاؤنڈیشن ہم کافی حد تک بنا چکے ہیں اور مزید یہ تعمیر کا سلسلہ رہے گا جاری. لیکن یہ بھی آہستہ آہستہ بہت سے عظیم پہلو انشاءاللہ کھلتے جائیں گے اور آسان چیزیں آگے ہمارے ناظرین و سامعین کے لیے آپ لوگوں تک انشاءاللہ پہنچیں گی. اور وہ سوالات جو عوام الناس میں عام طور پر یہ وہ سوالات ہیں جن کا تعلق ہر انسان کے ساتھ لوگ پوچھتے ہیں بات کرتے ہیں. بالکل انشاءاللہ یہ مزید ہم آگے بڑھاتے چلے جائیں گے. آقا کریم کی بارگاہ میں کلام ہم پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں یہاں پر اپنے سیٹ پر. ہاشمی برادران سے گزارش ہے ہم سبھی اس میں شامل ہوں گے. آپ بسم اللہ کیجیے آغاز کیجیے. بسر ہو الہی زندگیوں ہی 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 بسر ہو نبی کا درد ہو میرا جگر ہو نبی کا درد ہو میرا جگر ہو الہی بسر ہو میری آہوں میں بھی اتنا اثر ہو میری آہوں میں بھی اتنا اثر ہو یہاں تڑپوں مدینے میں خبر ہو آقا کو یہاں تڑپوں مدینے میں خبر ہو الہی زندگیوں ہی بسر ہو یہی بس آرزو ہے یا الہی یہی بس آرزو ہے یا الہی شمال یار ہو میری نظر ہو جمال یار ہو میری نظر ہو الہی زندگیوں ہی بسر ہو چلا جاؤں غبارِ راہ بن کر چلا جاؤں غبارِ راہ بن کر جو قسمت میں مدینے کا سفر ہو جو قسمت میں مدینے کا سفر ہو چلا جاؤں غبارِ راہ بن کر چلا جاؤں غبارِ راہ بن کر جو قسمت میں مدینے کا سفر ہو جو قسمت میں مدینے کا سفر ہو الہی زندگیوں ہی بسر ہو میرے مولا مجھے وہ دن دکھا دے میرے مولا مجھے وہ دن دکھا دے نبی کا آستاں ہو میرا سر ہو نبی کا آستاں ہو میرا سر ہو
الہی زندگی ہی بسر ہو یہاں تڑ مدینے میں خبر ہو سبحان اللہ. خوبصورت انداز اور ایک التجا ہے, ایک گزارش ہے جو بارگاہ الہی میں پیش کی گئی ہے آقا کریم کی محبت سے وابستہ ہونے کی, ذکر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. بلکہ ہمارے موضوع کی مناسبت سے ہی اس میں چند اشعار جو آپ نے پیش کیے ہیں. دل میں خیال جب انسان کے کہا جاتا ہے, ہمارا یہ جو دین اسلام ہے مکمل ایک جو ضابطہ حیات ہے جو ہر مقام پر ہم لوگوں کی رہنمائی کرتا ہے, تو اسی اعتبار سے جو ہماری گفتگو جاری ہے, کریمی صاحب بھی بیان کر رہے تھے اور علامہ حافظ اللہ سہروردی صاحب بھی بیان کر رہے تھے, یہ بھی انسان کے دل میں خیال ہوتا ہے. اب بھی انسان کو, بندے کو پتہ ہے, پتہ ہوتا ہے کہ جب گناہوں کی طرف بندہ مائل ہو جاتا ہے یا دل گناہوں کی طرف چلا جاتا ہے, تو یہ بھی علم ہے کہ جب رب کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہوں گے, گناہوں کی معافی طلب کریں گے تو اس بارگاہ سے بخشش مل جائے گی. لیکن پھر سے جب گناہوں کی طرف بندہ چلا جاتا ہے تب یہ خیال نہیں آتا کہ وہ رب کی بارگاہ میں کیا میرا سر ہوگا, کیا میری آنکھیں ہوں گی یا کیا میری التجا ہوگی. یہ ایک کالر لے لوں, اس کے بعد پھر اس کا جواب آپ سے میں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام, کیا چل ہے ابو بکر بھائی؟ الحمد للہ جی, اللہ کا شکر. بسم اللہ جی, ہاشمی برادران سے ایک فرمائش پڑھنا چاہتا تھا. جی بسم اللہ, ضرور کریں ضرور کریں. عثمان بات کر رہا ہوں, لاہور سے عثمان بٹی. جی عثمان بٹی صاحب. ایک میں ہی نہیں ان پر قربان جمعی ہوں. اچھا جی چلیں, پلیز آج ضرور سنائیے. ضرور ضرور بٹی صاحب, بہت شکریہ آپ کا انشاءاللہ. جی کریم صاحب, اظہار بندگی ہی تو انسان کا ترہ امتیاز ہے, اور بندگی کے اظہار میں جب ایک شخص عاجزی کے سانچے میں ڈھل کے اپنے پروردگار کی بارگاہ میں جبین نیاز کو جھکاتا ہے جی, اور اپنے گناہوں پر ندامت کا احساس رکھ کے اپنے رب سے مانگتا ہے, یہی اظہار تو پروردگار کی بارگاہ میں اجابت اور قبولیت کے اعلیٰ ترین درجے میں پہنچ کر بندے کے درجے کو اور بلند کر دیتا ہے. بڑے سے بڑا شخص بھی گناہگار ہو جی, اس کو اپنے رب کی رحمت سے جب امید ہوتی ہے تو پروردگار اسی امید, یعنی انسان کے دل میں ایک ڈر ہے اللہ تعالیٰ جی کا, کہ پروردگار کی بارگاہ میں نے حاضر ہونا ہے. جیسے علامہ اقبال کہتے ہیں, تو غنی اظہر دو عالم من فقیر, روز محشر ادھر ہائے من پذیر. یا اللہ تو بے پرواہ ہے, اگر میرا حساب و کتاب نہ ملے تو کیا ہے, ور حساب امرات و بینی نہ گزیر, از نگاہ مصطفیٰ پنہا بگیر. اگر میرا حساب و کتاب لے گا یا اللہ, مجھے رسول اللہ کے سامنے کبھی رسوا نہ کر دے. اب یہ جو ایک ڈر ہے, ایک خوف ہے اللہ کی بارگاہ میں حاضری کا, جناب صدیق اکبر رضی اللہ عنہ چڑیا کو دیکھ کے کہتے ہیں کہ تو کتنی خوش قسمت ہے, تیرا حساب قیامت کو نہ ہوگا اور ابو بکر کا حساب لیا جائے گا. ایک خوف یہ ہے, اور دوسرا ایک امید بھی ہے جو اللہ فرماتا ہے, لا تقنطوا من رحمت اللہ, اے بندے میری رحمت سے نہ امید نہ ہونا. اسی خوف اور امید کی درمیانی کیفیت کا نام ہی ایمان ہے سبحان اللہ. اور جب ایک شخص گناہ کا ارتکاب کر لیتا ہے جی, پھر اس کے دل میں ایک خوف پیدا ہوتا ہے, اللہ کی بارگاہ میں رجوع کرتا ہے اور پروردگار کی بارگاہ سے معافی طلب کرتا ہے. جب اس کے دل میں احساس ندامت ہو, گناہ کو ترک کرنے کا یقین کامل ہو, اور آئندہ نہ کرنے کا اس کے دل کے اندر عزم صمیم ہو, یہ وہ عمل ہوتا ہے جس کی بنیاد پہ پروردگار اپنے بندے کو اتنی عظمتیں عطا فرماتا ہے جس کا اندازہ ہمیں اس حدیث سے لگانا چاہیے. صحیح مسلم کی روایت ہے, آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں, جب ایک بندہ رب کی بارگاہ میں اپنے گناہوں سے معافی طلب کرتا ہے, رب سے مانگتا ہے, تو جانتے ہو اللہ کتنا خوش ہوتا ہے؟ صحابہ نے عرض کیا کہ ہمیں تو اس کی کیفیت کا نہیں ادراک. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مثال دی, سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں, اللہ اتنا خوش ہوتا ہے جیسے ایک بندہ صحرا میں سفر کر رہا ہو, سواری اس کے ساتھ ہے, کھانا پانی اس کے اوپر ہے, اور وہ سفر کے دوران تھک کے ایک جگہ لیٹ جاتا ہے, ریسٹ کرتا ہے, اور اس نے اپنی اونٹنی کو چھوڑ دیا کہ وہ بھی تھوڑی دیر وہاں پھر لے. جب اس کی آنکھ کھلی سونے کے بعد, اٹھا تو نہ وہاں سواری ہے, نہ کھانا ہے, نہ پانی ہے. وہ دوڑتا ہے صحرا میں, تلاش کرتا ہے, اسے اونٹنی نہیں ملتی. چلیں چلیں, ایک وقفہ یہاں پہ ہمیں لینا ہے. وقفے کے بعد انشاءاللہ ناظرین آپ لوگوں سے ہم ملاقات کرتے ہیں دوبارہ. آپ لوگ پروگرام دیکھتے رہیے, ہمارے ساتھ رہیے گا.
خوش آمدید ناظرین، سحر کی براہ راست نشریات کوہ نور نیوز پہ احترام رمضان آپ دیکھ رہے ہیں۔ ہم اپنی باری تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا بھی کرتے ہیں، التجا بھی کرتے ہیں، رب کائنات کے کرم اس کی برکتیں ہمارے ساتھ شامل حال ہیں، اس کی رحمتوں کا نزول ہمیشہ ہوتا ہے، ہمیشہ ہوتا رہے گا۔ علامہ صاحب، جو آج کا ہمارا عنوان ہے جس پہ ہم بات کر رہے ہیں، اور جو سوال کیا کہ جب فرشتوں نے یہ عرض کی باری تعالیٰ، میں کریمی صاحب آپ سے بھی اس کا جواب پہلے لوں گا، پھر علامہ صاحب سے بات تو ہماری ہو رہی ہے۔ فرشتوں نے عرض کی باری تعالیٰ کہ فساد کرے گا، خون ریزی کرے گا، اسے بنایا کیوں جا رہا ہے؟ تو اس کے پیچھے پھر آپ بتائیے گا کون سے حکمتیں تھیں، کون سی باتیں تھیں، کون سا ان کے ذہن میں ایک سوال چل رہا تھا، کون سا ایسا معاملہ تھا وہ کنوینس کرنے کی شاید کوشش کر رہے تھے کہ مولا نہ بنایا جائے، ضرورت ہی کیا ہے ان کو بنانے کی؟ فرمائیے گا۔ پروردگار نے جب انسان کی تخلیق کا ارادہ فرمایا تو فرمایا انی جاعل فی الارض خلیفہ، بے شک میں زمین میں اپنا نائب بنانے لگا ہوں۔ جب پروردگار نے یہ ارادہ فرمایا تو فرشتوں نے عرض کی یا اللہ تو اس کو نائب بنائے گا جو زمین میں خون ریزیاں کرے، جو فساد برپا کرے۔ تو پہلا سوال یہ پیدا ہوا، فرشتوں کو کیسے پتا چلا کہ یہ انسان زمین میں جا کر فساد کرے گا، قتل اور خون ریزیاں کرے گا؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ فرشتوں نے لوہے محفوظ پر دیکھ لیا تھا، چونکہ وہاں ہر چیز لکھی ہے قیامت کی صبح تک جو ہونے والا ہے، تو ملائکہ جانتے تھے کہ یہ زمین میں انسان نے جا کے فساد کرنا ہے، تو لوہے محفوظ سے جو کچھ انہوں نے دیکھا انہوں نے اسی کا سوال پروردگار سے کیا۔ اب اللہ رب العزت کی حکمتیں کیا ہیں؟ پروردگار کی حکمتوں میں بہت سی حکمتیں اس میں شامل ہیں کہ جس کی وجہ سے انسان کو نائب بنایا گیا، اشرف المخلوقات کا درجہ ملا، اور لقد کرمنا بنی آدم کا تاج تکریم کا اس کے سر پہ رکھا گیا۔ اس میں پہلی حکمت تو یہ تھی کہ ملائکہ اگرچہ پروردگار کی عبادت ریاضت کے اندر کمال درجے کو پہنچنے والے تھے، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے فرشتوں کی سرشت کے اندر صرف عبادت کا وصف ہی رکھا ہے، اور وہ عبادت کے ساتھ متصف ہیں۔ ایک فرشتہ اگر 10,000 سال سے عبادت میں لگا ہے تو وہ عبادت میں لگا ہے، ان کے ہاں وہ کھانے پینے کی کیفیات۔ تھوڑا سا یہ ہے کہ جن اشیاء سے انسان کو بنایا جانے لگا تھا خلیفہ، کیا ان کو دیکھ کے فرشتوں نے یہ ایک اسیسمنٹ کی ہے کہ ایسا ہوگا ایسا ہوگا؟ نہیں، لوح محفوظ میں پڑا تھا، لوح محفوظ میں ہوا پانی مٹی آگ سے انسان چار عناصر بنے تو انسان بنا، ملے تو چار انسان بنے انسان بنتا ہے۔ تو آپ یہ بتائیں کیا ان کو دیکھا یا لوح محفوظ میں پڑا؟ لوح محفوظ میں تو بڑی بڑی باتیں تھیں کہ تاجدار کائنات آخری نبی ہوں گے، نبیوں کے سلطان ہوں گے، وجہ تخلیق کائنات جب وہی ہیں، تو پھر فرشتوں نے بیچ میں یہ بات کیوں کر دی؟ لوح محفوظ سے پڑھا نا، فرشتوں نے کوئی انالیسز نہیں کیا کہ یہ اس سے بن رہا ہے تو ہو سکتا ہے ایسے ہو جائے۔ فرشتوں کا جو کی جو بات تھی یا جو ان کا علم تھا وہ شک کی بنیاد پر تو تھا ہی نہیں۔ جو شک کی بنیاد پر ہو وہ تو ہائپوتھیسز ہوتا ہے، اس میں تو مفروضات نکلتے ہیں۔ اللہ اللہ اللہ، ان کا تو بات کرنا یقین کے درجے میں تھا، اور انہوں نے لوہے محفوظ پہ دیکھا کہ یہ لوگ جو ہیں، انسان جو بننے لگے ہیں، یہ زمین میں فساد کریں گے۔ آدم علیہ السلام کے جو بیٹے ہیں قابیل و حابیل، انہوں نے آتی قابیل نے سب سے پہلے حابیل کو قتل کر دیا۔ پھر فرشتوں نے جو دیکھا وہ ہونے لگا، پھر وہ ہوا، پھر وہ تو ظاہری بات ہے اللہ تعالیٰ نے لوہے محفوظ پر لکھ دیا تھا۔ اب حکمت کیا تھی انسان کی پیدائش کی، جو اصل میں بات عرض کر رہا تھا جی، تو اللہ رب العزت نے انسان کی تخلیق جو فرمائی اس میں جو حکمتیں ہیں ان میں سے ایک یہ تھی کہ فرشتوں تو صرف بندگی اور عبادت میں مشغول ہیں، ان کے ہاں تو گناہ کا تصور بھی نہیں ہے، اس لیے کہ نہ ان کے اندر خواہشات نفسانی ہیں، نہ نفس کی خواہشات ہیں، اور نہ ان کے ہاں وہ انسان کی جو ہوتی ہے کھانے پینے کی آرزوئیں اور یہ سب چیزیں ان کے اندر موجود ہی، نہ ان میں غصہ ہے۔ انسان کو غصے کی کیفیت، خواہشات نفسانی، اور پھر زندگی کی بہت سی تعیشات کے لیے، خواہشات کے لیے اس کی کوشش کرنا، یہ ساری چیزیں اس میں ڈال دی گئیں۔ جب یہ ساری چیزیں ڈال دی گئیں پھر اسے کہا گیا ہے انسان یہ ساری کی ساری چیزیں ایک حد تک تم نے یوٹیلائز کرنی ہے، ایک حد تک تم نے اس سے فائدہ اٹھانا ہے۔ اگر تم یہ چیزیں بھی پروردگار کی محبت میں، اللہ اس کے رسول کی محبت میں اختیار کرو گے تو یہی چیزیں تمہاری کامیابی کا سبب بھی بن جائیں گی، اور اگر تم اس سے اعراض کر کے یعنی آخرت کو چھوڑ کر صرف دنیا کے معاملات میں لگے رہے، خواہشات نفسانی کی تکمیل میں لگے رہے، تو پھر تمہارے لیے اللہ رب العزت کی طرف سے رحمت کی امیدیں نہیں۔ اب فرشتوں کے اندر نہ گناہ ہے
نہ وہ اللہ سے بخشش چاہیں گے. فرشتے دیکھیں کہاں پھر وہ سٹینڈ کرتے ہیں اپنی اس بات پہ کہ جب وہ گناہ کرتے فساد کرتے خون ریزی کرتے انسان کو دیکھیں گے تو وہ خوش ہوں گے, وہ کہاں کیا سٹینڈ کرتے ہیں؟ فرشتے تو ظاہری بات ہے اس چیز کو دیکھ کر, وہ اپنے اس بات پر قائم ہے کہ ہم نے جو کہا ویسے ہی ہو رہا ہے. نہیں, فرشتے نے جو کہا میں نے پہلے ہی عرض کیا وہ تو لوہے محفوظ پر دیکھ کر کہا, وہ تو انہوں نے اللہ رب العزت نے ازل سے تقدیریں لکھ دی لوہے محفوظ پر, فرشتوں نے وہاں سے دیکھا اور کہا پروردگار یہ جو تیری تقدیر لکھی ہے اس کے مطابق تو یہ خون ریزیاں کریں گے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا انی عالم ما لا تعلمون, جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے. تو پھر علامہ صاحب کی جو بات ہوئی کہ اپنے آپ کو سپیریئر ثابت کرنے کے لیے یہ بات کر دی, اور وہاں تو یہ بھی لکھا تھا کہ انسان محبت بھی کرے گا, وہاں تو یہ بھی لکھا تھا کہ انسان اسار و قربانی کا جذبہ اس کے اندر ہوگا, وہاں تو یہ بھی لکھا تھا کہ انسان پہ محبت نشاور کر دے گا. لیکن جب بھی کسی بات کو پروف کیا جاتا ہے تو ظاہری بات ہے اس کے وہ معاملات ذکر کیے جاتے ہیں جس میں انسان اپنے آپ کی برتری کو ظاہر کرے. کوئی بھی شخص کسی کو جب انالیسز کرتا ہے تو اپنی برتری کے اظہار کے لیے اس بات کو ذکر کرے گا نا جس سے ایک کا لیول کم ہو دوسرے کا بڑھ جائے. تو فرشتے نے تو یہی کہا کہ یہ کریں گے. اب جس کے اندر برتری کا جذبہ ہوتا ہے اس کے اندر پھر یہ بھی بات ہوتی ہے کہ جو وہ کہہ رہا ہے ویسا اگر ہو تو وہ خوش ہوتا ہے کہ جو میں نے کہا ویسا ہی ہوا. اگر برتری کیا بات کر لیں, فرشتوں کے کہنے کی وجہ سے نہیں ہوا, فرشتوں نے تو میں نے پھر عرض کر رہا ہوں درست دیکھ لیا نا, پڑھ لیا سن لیا دیکھ لیا. فرشتے تو ظاہری بات ہے اب اس بات پر یہ تو نا پروردگار کی بارگاہ میں یا اللہ جو ہم نے کہا کہ ٹھیک ہے. اللہ رب العزت نے وعدے کر دیا ہے فرشتوں تم تو صرف قتل اور خون ریزیاں دیکھ رہے ہو, یہ تو وہ لوگ ہیں جو اپنا تن من دھن میرے دین پر قربان کرنے کے لیے میدان میں بھی آ جائیں گے. یہ 313 ہوں گے تو بدر میں کھڑے ہو کر اسلام کی سربلندی کی بات کریں گے, یہ تو اپنے گھوڑوں کو دریاؤں میں داخل بھی کر دیں گے, یہ میری بارگاہ میں گناہ اور استغفار کے لیے طویل سجدوں کے ساتھ اور حلال چیزیں جو کھانے کے لیے بھی حلال ہوتی ہیں یہ اس سے بچ کر روزے کی کیفیات سے دوچار ہوں گے, یہ قیام اللیل کی خوبیوں سے متصف ہوں گے. یعنی اللہ تعالیٰ انسان کی ان خوبیوں اور عظمتوں کو واضح کرنے کے لیے فرشتوں کے سامنے واضح کر رہا تھا. اس صاف کو ان خوبیوں کو فرشتوں نے نہیں دیکھا تھا؟ فرشتوں نے یقیناً دیکھا. میں نے پھر عرض کر رہا ہوں کہ فرشتے تو اپنی بڑائی ذکر کریں گے نا, وہ تو اس بات کو کیوں ذکر کریں گے جس میں حیرت یہ ہو جاتی ہے تھوڑی سی کہ وہ اپنے خالق سے کہہ رہے فساد کر, خالق کو پتا ہے سارے معاملات کا, ان کو بتانے کی سمجھانے کی کوشش کی جا رہی ہے. ظاہری بات ہے وہ تو جو کچھ انہوں نے دیکھا انہوں نے پروردگار کی بارگاہ میں تو عرض کرنا ہے کہ یا اللہ ہم ان سے افضل ہیں کیونکہ ہم عبادت کرتے ہیں اور یہ جو ہیں خون ریزیاں کریں گے. لیکن پروردگار نے دوسرے پہلے کی بھی وضاحت فرما دی کہ یہ صرف خون ریزیاں نہیں کریں گے, یہ میری راہ میں اپنی جانیں بھی پیش کریں گے, یہ اسلام کی سربلندی کے لیے تن بدن دن بھی قربان کریں گے, وہ خوبیاں بھی انسان کی اسی طرح ظاہر ہوتی ہیں. ویسے معاملات کے ایسا ہی نہیں ایسا ہے. اصل میں بات یہ ہے وقاص صاحب کہ یہاں مناظرہ تو ہے نہیں. جی جی کہ ہم مناظرے کی طرف چلے جائیں, لیکن سوال تو ہے نا. آپ کا سوال ہے اور آپ کے سوال اور اس کی وضاحت بھی ہے, آپ کو جواب بھی ہے اور اس کی وضاحت بھی ہے. ٹھیک, حقیقت میں یہ ہے کہ فرشتے جو ہیں وہ سارے نوری ہیں, ٹھیک ہے, جنات ناری ہیں اور انسان خاکی ہے. ٹھیک ٹھیک ہے. اب جو علامہ صاحب آپ کے سوال کی طرف جا رہے تھے, حقیقت یہ ہے کہ فرشتوں کو جو فرشتے اللہ رب العالمین نے ان سے مشورہ کیا ہے, لیکن اللہ کوئی محتاج تو نہیں ہے مشاورت کا, لیکن ہمارے لیے ایک میسیج ہے, یہ درس ہے, یہ صاف ظاہر ہے کہ فرشتوں سے اللہ پوچھ رہا تھا کہ میں نے وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً, میں نے ایک نائب بنانا ہے. اب دیکھیں فرشتوں نے اتنا ہی کہنا تھا جتنا رب نے انہیں عطا کیا ہے. اگر فرشتوں کو سارا علم ہوتا تو وہ علم آدم الاسماء کلھا ثم عرضہم, نائب بنانا تھا. میں پلیز لسن ٹو می, اب مجھے تھوڑا سا موقع دیں. جی جی آپ کریں. اگر سوال کو کاٹیں گے تو پھر آپ زیادہ بریک کے بعد بھی میں آپ سے سوال کروں. جی آپ بریک لے لیں, آپ تھوڑا جواب دیں اس کا. دیکھیں اگر فرشتوں نے اتنا ہی کہنا تھا جتنا رب نے انہیں عطا کرنا تھا, اگر فرشتوں نے سارا کچھ انہیں اگر نظر آ گیا تھا تو پھر رب نے جب پوچھا آدم علیہ السلام سے ان فرشتوں سے کہ بتاؤ ان کے نام کیا ہیں, تو فرشتے نام نہ بتا سکے, فرشتے نام نہ بتا سکے. اگر وہ رب کی طرف سے علم نہیں تھا, فرشتوں نے اگر سارا کچھ ہی دیکھا ہوتا تو پھر وہ نام بھی بتا دیتے. واہ واہ, جتنا رب نے فرشتوں کو
عطا کیا فرشتوں نے اتنا ہی بتانا تھا، وہی بات پھر آدم علیہ الصلوۃ والسلام، چونکہ انسان کی فوقیت تھی، انسان کو اللہ تعالیٰ نے اشرف المخلوقات بنانا تھا، اس کو اشرف قرار دینا تھا، وہی چیز پھر اللہ نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھی. اب سکھایا تو اللہ نے آدم علیہ السلام کو، تو علامہ اسماعیل حقی نے صاحب تفسیر روح البیان کے اندر 7 لاکھ بولیاں ہیں جو علامہ اسماعیل حقی صاحب نے لکھی ہیں، کہ وہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے بتا دیا لیکن فرشتے نہ بتا سکے. حقیقت یہ ہے کہ فرشتے اتنا ہی بتاتے ہیں، اتنی بات کرتے ہیں جتنا رب نے انہیں عطا کیا ہے سارا کچھ. جیسے آپ سوال کر رہے تھے کہ محبت بھی تھی، اخوت بھی تھی، مساوات بھی تھی، فرشتوں کو تو سارا کچھ. دیکھو نا، برائی کم ہے، نیکیاں زیادہ ہیں. برائی اتنی نہیں جتنی آپ برائی سمجھ رہے ہیں نا، اتنی برائی ہے نہیں ہے، لیکن انسان کی نیکیاں زیادہ ہیں. تو فرشتوں نے صرف مشاورت پر اتنا کہا تھا کہ مولا یہ خون ریزیاں بھی کرے گا. آپ دیکھیں نا کہ اگر کوئی بندہ کسی پہ تنقید کرنی ہوتی ہے تو تنقید میں خامیاں نظر آتی ہیں، خوبیاں نظر نہیں آتی ہیں، حالانکہ خوبیاں کا پتہ ہوتا ہے. فرشتوں کو سب پتہ تھا، ٹھیک ہے نا. فرشتے کہتے ہیں پتہ نہیں تھا، پھر کہتے ہیں پتہ تھا. سنیں نا، فرشتے یہ بھی جانتے تھے، اتنا بھی پتہ تھا، رب نے انہیں بتایا تھا. جب رب فرما رہا ہے کہ دونوں جملے تو فرشتوں نے کہا نا، دونوں جملے کہ ادھر انسان کی خامیاں بیان کر رہے ہیں کہ یہ قتل و غارت کرے گا، یہ فسادات کرے گا، دوسری طرف اپنی خوبیاں بیان کر رہے ہیں. نحنو نسبح ہو بحمدہ کا ون قدس لک. حقیقت یہ ہے کہ جتنا رب نے فرشتوں کو بتانا تھا، جتنا عطا کرنا تھا، اس کے مطابق اگر سارا ہی فرشتوں کو علم ہوتا تو 7 لاکھ بولیاں جو تھیں، 7 لاکھ نام تھے، وہ فرشتے بتا دیتے. فرشتے نہ بتا سکے تو مالک نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا. تو اس لیے فرشتوں کو جتنا رب نے عطا کیا فرشتوں نے اتنا ہی بتانا تھا، اس لیے کہ انسان کو اشرف بنانا تھا. ٹھیک ہے، رب نے بس یہی بتایا کہ تم نے یہ سوال کرنا ہے، یہ خون ریزی کرے گا. مشاورت میں سوال ہوتا ہے نا. جی جی. اگر ہم آپس میں مشاورت کر رہے ہیں تو آپ سوال تو کریں گے نا. اگر مشاورت نہیں کرتے تو پھر پوچھنے والا کوئی نہیں ہوگا. جب مشاورت رب فرما رہا تھا کہ میں وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً، کہ میں ایک نائب بنانا چاہتا ہوں. یہاں پہ نائب اور لفظ جو خلیفہ ہے اس پہ ہم بات کریں گے ناظرین، بات بڑی تفصیل سے ہوگی. یہاں پہ وقت ہوا ہے بریک کا، ہم آپ سے ملتے ہیں بریک کے بعد، آپ رہیے گا ہمارے ساتھ. ناظرین خوش آمدید کہیں گے آپ تمام دیکھنے اور سننے والوں کو ایک مرتبہ پھر. سحر کی ٹرانسمیشن احترام رمضان آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، اور جس ٹاپک کا، جس موضوع کا انتخاب آج ہم لوگوں نے کر رکھا ہے اور جس کا آغاز بھی ہے، گفتگو جاری ہے علماء سے، حضرت علامہ حافظ اللہ سہروردی صاحب سے اور ڈاکٹر محمد علی کریمی صاحب سے بھی. بہت کم ان موضوعات پر گفتگو ہوتی ہے، مختلف پروگرامز میں آپ لوگ بھی دیکھتے رہتے ہیں، سنتے رہتے ہیں، لیکن یہ ایک کانسیپٹ ہے اور یہ بہت اہم سوالات ہیں جو تقریباً عوام الناس میں، دیکھنے والوں میں، سننے والوں میں آسان طریقے سے جو پائے جاتے ہیں. ہر بندہ سوال کرنا چاہتا ہے لیکن وہ کر نہیں پاتا. تو کچھ سوالات ہم تک بھی پہنچے ہیں اور انہی سوالوں میں سے میں چاہوں گا کہ مزید آپ علامہ صاحب کے سامنے، کریمی صاحب کے سامنے وہ سوال پیش کرتے ہوئے. صاحب آپ کے سامنے سوال یہ ہے کہ جب انسان، اہل اسلام گناہ کرتے ہیں، خطائیں کرتے ہیں، نیکیاں کرتے ہیں، جب وہ قیامت کے دن ایک منظر پیش کیا جائے گا اور گناہ گاروں کو بھی، خطا کاروں کو بھی اللہ رب العزت کی ذات اپنے حبیب کے صدقے جنت میں بھیج دے گی، گناہ گار بھی جنت میں جا رہے ہوں گے، تو فرشتوں نے جو کہا تھا مولا، ان گناہ گاروں میں فساد کرنے والے بھی ہوں گے، آگ لگانے والے بھی ہوں گے، خون ریزی کرنے والے بھی ہوں گے، جھگڑا کرنے والے بھی، قتل کرنے والے بھی ہوں گے، مگر وہ بخشے جا رہے ہوں گے. فرشتے سوچ تو رہے ہوں گے مولا کرتے تو وہی تھے، جا جنت میں رہیں. اصل میں بات یہ ہے، مسکراہٹ جو ہے نا آپ کی، جتنی مرضی کوئی مخالفت کرنے والا ہو، جس کو اللہ نے کوئی مقام یا مرتبہ یا اعزاز یا کوئی مقام دے دیا ہے نا، جب وہ آ جائے نا تو مخالفت کرنے والے سارے استقبال کے لیے تو جاتے ہیں نا، استقبال تو انہیں کرنا پڑتا ہے. تو حقیقت میں یہ ہے کہ میں نے فرشتے کریں گے استقبال نہیں، میں ایک دنیاوی مثال دے رہا ہوں. اچھا ٹھیک، آپ کا سوال ہے نا، سوال میں بھی سمجھ رہا ہوں. جی جی جی. تو مخالفت اپنی جگہ پہ، لیکن جس کو کوئی مقام مرتبہ اللہ تعالیٰ دیتا ہے پھر وہی مخالفت کرنے والے پھر ویلکم بھی کرتے ہیں، استقبال بھی کرتے ہیں. جی. تو حقیقت یہ ہے کہ
اگر آپ اس آیت کا آخری جملہ تھوڑا سا غور کریں. میں نے آپ کو پہنچا دیا جنت میں, ہم پہنچ گئے. نہیں نہیں, میں اسی طرف آ رہا ہوں جملہ, میں اسی طرف انی عالم و مالا تعلم. اگر اس جملے کو تھوڑا سا پڑھے نا تو پھر آپ کو پتہ چل جائے گا کہ اللہ فرما رہا ہے کہ جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے. اس کا مطلب ہے کہ سب کچھ فرشتے نہیں جانتے, نہیں جانتے, مکمل نہیں جانتے, مکمل. اگر جانتے ہوتے تو پھر اللہ تعالیٰ نے یہی فرمایا جو میں جانتا ہوں تم, پھر یہ سوال ہی نہ ہوتا, بے سوال ہی نہ ہوتا. اب یہ ہے کہ دیکھیں, جب ہم معاشر کا میدان لگے گا, دیکھیں فرشتے معمور ہیں نا, یہ کرامن کاتمین یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, یہ ہمارے ساتھ ہیں فرشتے, یہ لکھ رہے ہیں. اسی طرح جب ہم قبر میں جائیں گے تو وہاں بھی فرشتے آئیں گے, ہمارے سوال و جواب ہوں گے. اللہ تعالیٰ نے جو فیصلہ کر لیا ہے ہم بھی اس کے پابند ہیں, فرشتے بھی پابند ہیں, فرشتے پابند ہیں اس فیصلے کے. اب روزے معاشر ہے, صاف ظاہر ہے کہ جب اعمال ترازو پہ تل جائیں گے اور جنت میں, تو فرشتوں نے لے کے جنت میں جانا ہے نا, فرشتے ہی جنت میں لے کے جائیں گے. فرشتے ہی جنت میں لے گئے, جو کہہ رہے ہیں نا تجالو فیا میں یفسد فیا ویسف قدما. اللہ نے اس انسان کی شوکت کو بتانا ہے, اس انسان کی اشرفیت کو بتانا ہے, اس دن بتانا ہے کہ فرشتوں یہ دیکھو کہ میں نے فرمایا تھا انی اعلم ما لا تعلمون, جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے. آج دیکھو وہی انسان جو تمہارے سامنے اتجعل فیہا من یفسد فیہا ویسفک الدماء کی صورت میں تھا, آج وہی انسان ہے جس کو فرشتے جو ہیں وہ جنت میں لے کے جا رہے ہیں. جنت کا دروغے وہاں بھی فرشتے ہیں, جنت کے اندر بھی مطلب ہے کہ فرشتے ہیں, جنت کے باہر بھی فرشتے ہیں. تو اس وقت انسان کی شان و شوکت, فرشتے تو ہر جگہ موجود ہیں. فرشتوں کی اللہ تعالیٰ نے ڈیوٹی, پہلے آسمان پہ چلے جائیں تو فرشتے ہیں, دوسرے پہ چلے جائیں تو فرشتے ہیں, مدینہ پاک جائیں تو 70,000 فرشتے دن کو ڈیوٹی کرتے ہیں, 70,000 فرشتے رات کو ڈیوٹی کرتے ہیں. ہماری کوئی ایسی محفل نہیں جہاں اللہ کے فرشتے اس محفل میں آتے نہیں ہیں. تو حقیقت میں اللہ تعالیٰ ان فرشتوں کو دنیا میں بھی مشاہدہ کروا رہا ہے, اور جب محشر کا میدان لگے گا اور تاجدار کائنات جو ہیں وہ جلوہ فروز ہوں گے اور اپنے غلاموں کا مشاہدہ کر رہے ہوں گے, ایک ایک غلام کو دیکھ رہے ہوں گے, کبھی پل صراط پہ دیکھیں گے, کبھی آب کوثر پہ دیکھیں گے, کبھی مقام محمود پہ دیکھیں گے, کبھی میزان پہ دیکھیں گے, اور پھر فرشتوں کو کہیں گے کہ یہ میرا غلام ہے, اس کو لے جاؤ. یہ بھی تو گناہگاروں کو فخر ہے نا سرکار کی ذات. تو فرشتے ہی جنت میں لے کے جائیں گے, یہ اعزاز ہے انسان کا. جنت میں لے کے جائیں گے اور سوچ بھی رہے ہوں گے کہ جا جنت میں رہے, سوچنے کی کرتے وہی رہے ہیں, سوچنے کی نہیں, سوچنے کی تب نہیں ہوگا پھر سوچنے والا معاملہ. اس میں بنیادی بات یہ ہے کہ پروردگار یہ چاہتا ہے کہ میں لوگوں کو معاف کر لوں, اس کی رحمت اس کے غضب پہ غالب ہے. سبحان اللہ. یہاں تک کہ حدیث میں آتا ہے کہ مال غنیمت میں کچھ مرد عورت اس طرح مال بہت سا آیا جنگ سے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مشاہدہ کر رہے تھے, ایک خاتون کا دودھ پیتا بچہ گم ہو گیا اور وہ ڈھونڈ رہی ہے, تو بہت سے بچوں میں جو بچہ اسے ملتا ہے وہ اٹھا کے اس کو سینے سے لگاتی ہے, جب دیکھتی ہے کہ میرا بچہ نہیں ہے تو پھر رکھ کے اپنا بچہ ڈھونڈ رہی ہے. اس کیفیت میں جب وہ بچہ تلاش کر رہی تھی تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ سے کہا اگر اس کو یہ بچہ مل جائے تو کیا یہ اپنا بچہ آگ میں ڈالے گی؟ صحابہ نے عرض کیا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا, یہ تو تڑپ رہی ہے, تلاش کر رہی ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس طرح یہ ماں اپنے بچے سے پیار کرتی ہے اللہ 70 گنا زیادہ اس سے زیادہ اپنے بندے سے پیار کرتا ہے. واہ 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 واہ. پروردگار فرماتا ہے, صحیح مسلم کی روایت ہے کہ اگر تم زمین سے لے کے آسمان تک بھی بھر کے گناہ میرے پاس لے آؤ میں اپنی رحمت سے تمہارے سارے گناہوں کو معاف فرما دوں گا. اور صحیح مسلم کی روایت ہے کہ اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ یہ بندہ خطا کرنے والا اور پھر بھول جاتا ہے, ایک بندے سے غلطی ہوتی ہے پھر وہ کہتا ہے یا اللہ مجھے معاف کر دے, پروردگار پھر اسے معاف فرما دیتا ہے, پھر وہ کچھ عرصے بعد پھر خطا کر لیتا ہے, پھر اللہ کی بارگاہ میں آتا ہے. انسان جتنی مرضی خطائیں کر لے اس کے دل میں احساس ندامت ضرور ہونا چاہیے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے کہا تھا فرشتوں تمہارے ہوتے ہوئے میری تسبیح تقدیس ساری شانیں ظاہر ہو رہی ہیں, لیکن جو میری شان غفاریت اور ستاریت ہے میں لوگوں کے گناہوں کو جو معاف کروں گا تمہارے ہوتے ہوئے وہ میری شان ظاہر نہیں ہو رہی, اس لیے میں اپنا نائب اور خلیفہ بنانے لگا ہوں انسان کو, یہ خطائیں کر کے میرے پاس آئے گا میں اسے معاف فرماؤں گا. اب اس پر ایک حدیث پھر آپ کی بات مکمل جی بسم اللہ. کہ پروردگار جب جنت میں داخل فرمائے گا گناہگاروں کو تو جنت میں ایسے نہیں داخل فرمائے گا, اس کے لیے پورا عدل اور انصاف ہوگا. یعنی ایک بندہ کہے جی میں نے دنیا میں قتل کر دیا, میں نے حق مار دیا تو بس میں جنت میں چلا جاؤں گا,
جیسا کہ ہمارے ذہنوں میں یہ کنڈیشن ایسے نہیں ہے. سب کچھ کرنے کے بعد وہ توبہ جب کرے گا تو ڈیفینیٹلی ختم ہو گیا نا. توبہ وہ چیزوں کی معافی کرتی ہے جو اللہ کے ساتھ متعلق تھے. ڈرا دیا. لیکن جو بندوں کے ساتھ متعلق تھے, جو حقوق العباد ہیں, وہ نہیں معاف ہوں گے. کہ ایک بندہ جو ہے وہ کسی کا مال بھی کھا لے, زمین بھی ہڑپ کر لے, پیسہ بھی لے لے, دنیا کے ساتھ تکالیف اور ان کو بہت سی پریشانیوں میں ڈال دے, لوگوں کے ساتھ برا کرے اور پھر کہے یا اللہ مجھے معاف, اللہ تعالیٰ اپنے حق معاف کر دے گا. تو پھر وہ سرکار بندوں کا شفاعت میں وہی عرض کرنے لگا, میری بات پوری ہوگی نا. وہ تو حقوق العباد ہیں, وہ نہیں معاف ایسے ہوں گے. اچھا اس کی بھی کیفیت کیا ہے؟ یہ رب کی رحمت ہے. اللہ حشر کے میدان میں بندے کے حقوق العباد کو معاف کرنے کے لیے ہیلا بنائے گا. یہ روایت جو میں آپ کے سامنے پیش کرنے لگا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے سامنے بیٹھ کے ایک دن مسکرانے لگے. تو صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, بظاہر تو کوئی مسکرانے کا سبب نہیں ہے, آپ کیوں مسکرا رہے ہیں؟ آقا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ حشر کے میدان کا ایک معاملہ تھا, پروردگار نے وہ میری آنکھوں کے سامنے کیا جس کی وجہ سے میں مسکرانے لگا. حالانکہ یہ معاملات جو حشر میں ہوں گے یہ تو کئی ہزاروں سال بعد ہونے ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کو پہلے دکھا دیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایک بندہ رب کی بارگاہ میں حاضر ہوا ہے, یا اللہ فلاں بندے نے میرے اوپر یہ ظلم کیا, یہ زیادتی کی, قتل کیا, یا اللہ میں آج نظام عدل رائج ہے اور عدل و انصاف سب کو مل رہا ہے, تو یا اللہ میں عدل کے تقاضوں کے مطابق بدلہ لینا چاہتا ہوں, اس نے میرے ساتھ یہ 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 زیادتی کی. تو اب پروردگار ارشاد فرمائے گا بندے تو اس سے کیا چاہتا ہے. اب اس نے ظاہری بات ہے, اب اس بندے نے قیامت کے دن کسی کو پیسے تو نہیں واپس دینی دینے کہ کسی نے پیسے مارے ہیں تو پیسے مل جائیں, کوئی پلاٹ دیا تو پلاٹ مل جائے. وہ بندہ کہے گا پروردگار اس کا عدل یہ ہے, مجھے اس کی نیکیاں عطا فرما دے. اور رب قدوس فرمائے گا کہ اس کے بہت سے پہلے بھی لوگ آ چکے ہیں جو اس کا حق لے چکے ہیں, اب اس کے پاس نیکی بچی کوئی نہیں. تو یہ جملہ اگلا سرکار نے کہا تو ان کی سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وہ بندہ کہے گا یا اللہ اگر اس کی نیکیاں ختم ہو گئی ہیں تو میرے گناہ تو ختم نہیں ہیں, میرے بھی تو باقی ہیں, یا اللہ میرے گناہ پھر اس کے ذمہ ڈال دے. اب یہ کہتے ہوئے آقا علیہ الصلوۃ والسلام رونے لگے اور فرمایا کہ حشر کا میدان اتنا سخت ہوگا کہ ایک ایک گناہ سے بندہ اپنا دامن چھڑا رہا ہوگا. جب وہ بندہ یہ کہے گا یا اللہ میرے گناہ اس کے کھاتے میں ڈال دے, تو پروردگار فرمائے گا میری جنت کا ذرا مشاہدہ تو کر. وہ بندہ سر اٹھا کے جنت کی نعمتیں دیکھے گا تو کہے گا یا اللہ یہ کس نبی شہید کے لیے تو نے بنائی, تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا یہ تجھے بھی مل سکتی ہے. وہ بندہ عرض کرے گا یا اللہ مجھے یہ جنت کیسے ملے گی؟ اللہ فرمائے گا اگر تو اس بندے کو معاف کر دے تو میں تمہیں جنت عطا فرما دوں گا. اب وہ بندہ کہے گا یا اللہ وہ جنت کی نعمتیں چونکہ دیکھ چکا ہوگا, وہ کہے گا یا اللہ میں اس کو معاف کر دیتا ہوں, اور اس پر پروردگار جنت عطا فرمائے گا. آقا علیہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وہ بندہ خوشی خوشی مسکراتے ہوئے جنت کی طرف جا رہا ہے, اس کو مسکراتا دیکھ کے میں بھی مسکرانا شروع ہو گیا. اس سے معلوم ہوا کہ نظام عدل تو قائم ہوا, پروردگار نے حقوق العباد کی معافی کے لیے یہ کہا کہ تم پہلے معاف کرو, جب تک بندہ معاف نہیں کرے گا اس وقت تک جنت کے حصول کی بات نہیں ہوگی. اس لیے فضل پہ جائیں گے, عدل پہ تو بڑے بڑے پکڑے جائیں گے. برحال یہ تو ہم کہتے ہیں نا کہ پروردگار معاف فرما دیے, تو میں نے حدیث سنائی نا, اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ارشاد فرمایا, یہ کسی بندے کا قول نہیں ہے. آقا علیہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ رب العزت یہ چاہے گا کہ بندوں کو معاف کر کے جنت میں داخل فرمائے, لیکن اس کے لیے کوئی ہیلا تو بنانا پڑے گا نا. پروردگار نے جنت دکھائی اور فرمایا کہ اب اگر تو اسے معاف کر دے تو میں تمہیں جنت عطا فرماؤں گا. وہ بندہ اسی انداز میں معاف کرتے ہوئے جنت کی طرف بڑھے گا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العزت وہ منظر دیکھیں گے, فرشتے وہ منظر دیکھیں گے, اور یہ انسان کی عظمت کی دلیل بھی ہوگی کہ اگرچہ اس نے خطائیں کی لیکن اپنے رب کی بارگاہ سے طلب کیا. اور جو حدیث میں پیش کر رہا تھا اس میں بریک آ گئی تھی کہ وہ بندہ جو صحرا میں ہے اور اس کی سواری گم ہو گئی ہے, اس کو اپنی موت یقینی ہے. آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں وہ صحرا میں دوڑتے دوڑتے جب تھک جاتا ہے, اس کو کہیں سواری نہیں ملتی, وہ موت کے انتظار میں لیٹ جاتا ہے. جب اس کی آنکھ کھلتی ہے تو سامنے سواری بھی ہے, کھانا بھی ہے, پینا بھی ہے. آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں جتنا بندہ اس سواری کے ملنے پر خوش ہوتا ہے اس سے زیادہ اللہ اس بندے کی توبہ کرنے پر خوش ہوتا ہے. جامع ترمذی کی روایت ہے ایک بندہ اگر اپنے ہاتھ اٹھا لے نا یا اللہ مجھے معاف کر دے, تو اللہ کو اس بات پہ حیا آتی ہے کہ اس کے ہاتھ کو خالی لٹا لے. اب انسان اندازہ لگائے گناہ یہ کر رہا ہے
حیا پروردگار کو آ رہی ہے۔ تو اللہ رب العزت یقیناً اس کی مغفرت بھی فرماتا ہے، ہمیں چاہیے ہم رب کی بارگاہ میں رجوع کرتے رہیں اور جہاں تک ہو سکے ہمارے ذمے اگر کسی کا حق ہے پہلی فرصت میں ادا کریں اور پھر پروردگار کی بارگاہ میں امید بھی رکھیں، تو یقیناً اللہ رب العزت کی مغفرت، اس کی بخشش، اس کی غفاریت و ستاریت کی جو صفت ہے وہ اہل ایمان کے لیے ہے، وہ تو 70 ماؤں سے بھی زیادہ پیار کرتا ہے۔ ہمیں بھی چاہیے ہم رب کی بارگاہ میں رجوع کریں تو یقیناً اللہ کی رحمت ہمارے گناہوں کو معاف کرے گی، اور وہ انسان کو جو شرف اور عظمت دی گئی، فرشتوں کو بھی بتا دیا گیا کہ یہ دیکھے خطا کر کے ڈٹا نہیں بلکہ خطا کر کے جھک گیا، اس کو ندامت کا احساس پیدا ہو گیا، تو جو صبح کا بھولا شام کو واپس آ جائے اسے بھولا نہیں کہا۔ جی ناظرین، بہت سارے سوالات ہیں جو ہم نے اپنے علماء کرام سے پوچھنے ہیں، سیکھنے ہیں، یہ سیکھنے کا عمل ہے۔ سوال جب انسان کرتا ہے تو وہ سیکھنا چاہتا ہے، قرآن و حدیث میں جو بیان ہے اس سے اپنے من کو مزید جو ٹھنڈک پہنچانا چاہتا ہے، تو علماء کرام ہوتے ہی اس لیے ہیں کہ سوال ان کے سامنے رکھے جائیں تو یہ قرآن و حدیث کی روشنی میں جواب دیں۔ کلام شامل کر لیتے ہیں، ہمارے بھائی ہاشمی برادران یہاں پر موجود ہیں، سحر کی ٹرانسمیشن ہے جہاں پہ بڑی تفصیل کے ساتھ گفتگو بھی جاری ہے، وہاں پہ سلسلہ نعت بھی جاری ہے۔ بسم اللہ، جی جی ریلیز ہوا ہے، سب بات کیجیے۔ جی دے حد لاج ہے میری مدینے دا او والی، جی دے حد لاج ہے میری مدینے دا او والی، کیویں آکھاں میں کیوں آکھاں، کیویں آکھاں میں کیوں آکھاں، میرا کشکول خالی ہے، جی دے حد لاج ہے میری مدینے دا او والی، جی دے حد لاج ہے میری مدینے دا او والی، او دی تربت دے وچ رہندے اجالے رحمت والے، او دی تربت دے وچ رہندے اجالے رحمت والے، نبی دے عشق دی شمع، نبی دے عشق دی شمع، جنے سینے چ بالی ہے، جی دے حد لاج ہے میری مدینے دا او والی، جی دے حد لاج ہے میری مدینے دا او والی، نبی دے عاشقاں وچ بس او دا نام جچدا اے، نبی دے عاشقاں وچ بس او دا نام جچدا اے، حسینی ذوق ہے جس دا، حسینی ذوق ہے جس دا، جدا جذبہ بلالی اے، جی دے حد لاج ہے میری مدینے دا او والی، جی دے حد لاج ہے میری مدینے دا او والی، جدوں بھی واسطہ پایا میں زہرا پاک دا لوگوں، جدوں بھی واسطہ پایا میں زہرا پاک دا لوگوں، میرے سر تو ہر ایک مشکل، میرے سر تو ہر ایک مشکل، میرے آقا نے ٹالیے، جی دے حد لاج ہے میری مدینے دا او والی، جی دے حد لاج ہے میری مدینے دا او والی، صدا دی لوڑ نہیں رہندی اونوں کوئی تھوڑ نہیں رہندی، صدا دی لوڑ نہیں رہندی اونوں کوئی تھوڑ نہیں رہندی، جڑا بندہ وفاروقی، جڑا بندہ وفاروقی مدینے دا سوالی ہے، جدے حد لاج ہے میری مدینے دا
او والیے جدے ہتھ لاج گئے میرے مدینے دا او والیے کیویں آکھا میں کیوں آکھا کیویں آکھا میں کیوں آکھا میرا کشکول خالیے جدے ہتھ لاج گئے میرے مدینے دا او والیے جدے ہتھ لاج گئے میرے مدینے دا او والیے خوش آمدید ناظرین، سحر کی براہ راست نشریات کوہ نور نیوز پہ احترام رمضان آپ دیکھ رہے ہیں۔ اہلیان لاہور اور گرد و نواح میں بسنے والوں نے اپنا چھٹا روزہ اختیار کر لیا ہے۔ رب کائنات کی خاص توفیق سے اور آقائے دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نالین پاک کے تصدق سے، ناظرین یہ ہم سب کی خوش بختی ہے، خوش قسمتی ہے کہ رب کائنات نے زندگی میں ایک بار پھر یہ مہینہ عطا فرمایا ہے۔ تو ہمیں چاہیے ایک ایک لمحہ اس کی جو ایک ایک ساتھ ہے ہمیں غنیمت سمجھنی چاہیے، اور اس پہ اللہ کا شکر بھی ادا کرنا چاہیے، اور جو رنگ عبادت ہے اس کا غلبہ ہونا چاہیے۔ عبادت انسان کو کرنی چاہیے، اپنے خالق سے جو تعلق ہے، تعلق محبت ہے، تعلق ادب ہے، تعلق بندگی جو ہے اس کو نبھانا بہت ضروری ہے۔ خالق کی بارگاہ میں سجدے کرنا، ذکر کرنا، اور بالخصوص اس ماہ مقدس کی پرنور ساعتوں میں تلاوت قرآن مجید سے اپنے من کو روشن کرنا۔ تلاوت قرآن مجید ناظرین یہ ہم سب پہ لازم بھی ہے، اور اس ماہ مقدس میں رب کائنات نے قرآن پاک کو نازل فرمایا، نزول قرآن اس ماہ مقدس میں ہوا، تو ہمارا تعلق قرآن سے، صاحب قرآن سے جڑنا چاہیے، مضبوط ہونا چاہیے۔ یہی پیغام لے کے یہ ماہ رمضان ہم پہ جو کہ محبت اور پیار کے ساتھ جو جلوہ فرما ہے، جلوہ گر ہے، تو ناظرین عشر رحمت میں اللہ رب العزت کی رحمتوں کے سمندر میں ہم ہیں۔ اپنے من کو ہم نے دھونا ہے، اپنے من کو اس کے ذکر سے آباد کرنا ہے، من کے اندھیروں کو اس کی محبت سے، اس کی رحمت سے ہم نے دور کرنا ہے، روشنی اس کی رحمت کی برکت کی حاصل کرنی ہے۔ تو ماہ رمضان کی ان ساعتوں میں میری بہنیں ہیں، بھائی ہیں، جوان ہیں، بوڑھے ہیں، بچے ہیں، سبھی کو چاہیے کہ اگر گرمی ہے، گرمی کی شدت ہے، تو آپ لوگ اس کو نہ دیکھیں کہ شدت گرمی ہے، یہ دیکھیں کہ رب کا حکم ہے، رب نے ہم پر فرض کیا ہے، اسے ہم نے اس فرض کی ادائیگی لازم کرنی ہے جی۔ یہ عمل رب کائنات کو بڑا پسند ہے جو اللہ کی رضا کی خاطر، اللہ کی محبت کی خاطر رمضان کے روزے رکھتے ہیں، رب کائنات کی ذات اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتی ہے۔ ایک بار پھر معافی مانگنے کا، ایک بار پھر توبہ کا، استغفار کا، برکت کا، رحمت کا دروازے اتنے کھلے ہیں، اتنے کھلے ہیں کہ چھما چھم رحمتیں برس رہی ہیں۔ ان رحمتوں کو دل میں جگہ دینی ہے، خالق کی بندگی کے نور سے، تقوی زہد کے نور سے اپنے آپ کو خالق کی بندگی کی جانب لے کے جانا ہے۔ یہی پیغام رمضان، یہی پیغام قرآن ہے۔ ہمارے ساتھ علامہ صاحب زادہ حفیظ اللہ سہروردی صاحب موجود ہیں، مسائل پہ بھی بات ہو رہی ہے، جو آج ہمارا عنوان تھا اس حوالے سے بھی کافی گفتگو ہوئی، یہ باتیں آگے بڑھتی جائیں گی انشاءاللہ۔ اور ہاشمی برادرز بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہم چاہیں گے کہ سحر کی ان پر نور ساعتوں میں ایک کلام سے ہم سب کے قلوب و اذہان کو آپ منور فرمائیں۔ ایک بہت ہی پیارا کلام میں پڑھنے لگا ہوں، جس میں شاعر نے حشر کا منظر بیان کیا۔ اللہ پیا کوے یار، اللہ پیا کوے یار، اج تے تھو نہیں انکاری، تو سجدیو سر چک لے، تو سجدیو سر چک لے، جا بخشی امت ساری، تو سجدیوں سر چک لے، جا
جا بخشی امت ساری تو سجدے سر چک لے ہر کوئی تینو لب دا پھردا سب نو تیریاں لوڑا ہر کوئی تیرا واسطہ پاوے خالی کس نو موڑا خالی کس نو موڑا جے منانا میں تیرا واسطہ جے منانا میں تیرا واسطہ لوکی کہن گے یاری تو سجدے سر چک لے جا بخشی امت ساری تو سجدے سر چک لے اج میزان تے آپ کھلو جا کہندا یار نو اللہ جس دا چاہے بھارا کر دے نیکیاں والا پلہ نیکیاں والا پلہ مرضیاں کر سونیا تو مرضیاں کر سونیا پلہ ہولا رکھیا بھاری تو سجدے سر چک لے جا بخشی امت ساری تو سجدے سر چک لے کل وی حاکم حاکم تو سے ڈھولا اج وی حاکم تو اے کل وی ہر شے تو ونڈی سی اج وی قاسم تو اے اج وی قاسم تو اے او تیرے نالو ودھ سونیا تیرے نالو ودھ سونیا کوئی ذات نہیں سانو پیاری تو سجدے سر چک لے تو سجدے سر چک لے جا بخشی امت ساری تو سجدے سر چک لے ماشاء اللہ رے سبحان اللہ سبحان اللہ کلام پیش کر رہے تھے ہاشمی برادرز ہاشمی بھائی اور ناظرین بہت ساری باتیں ایسی ہیں بہت سارے کلام ایسے ہیں کہ جب ہم سنتے ہیں اور کلام سن کے انسان کو ایک سکون ملتا ہے انسان کی روح مسکراتی زندگی بہاروں میں ڈوب جاتی ہے جب سید دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ ہوتا ہے ان کی گلیوں کا ان کے ذکر کا ان کی سیرت پاک کا ان کے اوصاف کا ان کے یادوں کی ان کے محبت بھرے ساری زندگی آ کر سلام کی جو حیات طیبہ ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃن حسنہ اسوہ حسنہ ہم سب کے لیے ہے جو اپنے نبی سے جتنا پیار کرے گا اسے اتنا ہی اللہ کا قرب نصیب ہوگا علامہ صاحب قبلہ فرمائیے گا کہ چھٹا روزہ تو ہم نے اختیار کیا الحمدللہ اس پہ اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں اللہ کا ہم پہ کرم ہے اس کی توفیق سے کالر جی کالر ہیں جی. شامل کر لیں السلام علیکم وعلیکم السلام جی بسم اللہ جی کون بات کر رہے ہیں ابو بکر بھائی شیخ وقاص بول رہا ہوں محبوب ناتھ کونسل سے جی شیخ صاحب خوش آمدید کہیں گے جناب بسم اللہ حضور خیریت سے ہیں ٹھیک ہیں الحمدللہ جی بڑا کرم ماشاءاللہ سب سے پہلے تو آپ کا پروگرام بہت ہی روحانی پروگرام چل رہا ہے الحمدللہ جزاک اللہ جی جزاک اللہ دعا ہے کہ اللہ آپ کو اس کی برکتوں میں سے نوازے اور اللہ اس نیک برکتوں کے صدقے اللہ آپ کی والدہ کو صحت و تندرستی والی زندگی عطا فرمائے آمین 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 اللہم آمین بہت شکریہ شیخ صاحب مزید کچھ کہیں گے آپ کیا کہنا چاہیں جزاک اللہ بس دعاؤں میں یاد رکھی جائے گا اور ماشاءاللہ بہت اچھا پروگرام جزاک اللہ بہت شکریہ جی شیخ وقاص صاحب جزاک اللہ جی وقاص صاحب جی علامہ صاحب جب لوگ یہ کہتے ہیں جملہ جو بھائی نے بولا کہ دعاؤں میں یاد رکھنا تو یہ جملہ اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں اور پھر کون سی دعا کرنی چاہیے جو کہتے ہیں دعا میں یاد رکھنا دیکھیں جی یہ تو سب سے بڑا صدقہ جاریہ ہے جی نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا
کہ سب سے بڑا صدقہ جاریہ جو ہے وہ دعائے خیر ہے کہ ہم کسی کے لیے دعا کریں. تو اس لیے ہمیں ہر ایک کو دوسرے کے لیے دعا کرنی چاہیے. دیکھیں نا ہم کہتے ہیں السلام علیکم, تو یہ بھی تو ایک سلامتی کی دعا ہے اس کے لیے, خیر مانگ رہے ہیں نا اس کے لیے. آگے سے وہ کہتا ہے وعلیکم السلام, وہ ہماری خیر مانگ رہا ہے جی. تو اس لیے ہم بسم اللہ شریف پڑھتے ہیں, کسی کے ساتھ معانقہ کرتے ہیں, کسی کے ساتھ مصافحہ کرتے ہیں. اگر کوئی ہماری خیریت پوچھتا ہے ہم کہتے ہیں الحمدللہ. تو یہ قسم کا شکر بھی ہے اور خیر بھی ہے, اور کوئی ایسا شکر نہیں ہے جو خیر سے خالی ہو. تو اس لیے ہر بندہ کہتا ہے ہمیں دعاؤں میں یاد رکھنا. دعاؤں کا اس کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ جب آپ خیر کے طلبگار ہوں اس میں میرا بھی تصور کرنا اور میرے بھی خیر مانگنا. تو وہ لمسم ایسے بھی تو ہے نا کہ نیت انسان کی ہوتی ہے, مطلب اب ہر بندے کا نام بھی دعا میں نہیں لیا جا سکتا, انسان کی نیت ہوتی ہے کہ میری دعا میں سب شامل ہیں. وہ ساری دنیا نے کہا تھا سبحان صاحب کی دعا میں یاد رکھنا. بالکل, بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کوئی نام لیا کسی کا؟ جی اللہ تعالیٰ نے کسی کا نام تو نہیں لیا. ہم دعا نماز کے اندر مانگتے ہیں ربنا اغفر لی ولی والدی ولی المومنین یوم یقوم الحساب. تو دیکھیں اپنے لیے دعا مانگ رہے ہیں, اپنے والدین کے لیے دعا مانگ رہے ہیں, کل مومنین کے لیے دعا مانگ رہے ہیں. جہاں بھی دعا کا کانسیپٹ قرآن مجید میں تصور آیا ہے, جہاں بھی ذکر آیا ہے, تو وہاں کسی ایک کا نام نہیں لیا گیا, وہاں تو سارے مومنین کے لیے. تو اس لیے ہر مومن کے لیے جب ہم دعا کرتے ہیں تو ہم اکثر جمع متکلم کا صیغہ بولتے ہیں, ربنا آتینا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذابنا. اب آتینا جو نون الف نا ساتھ ساتھ جا رہا ہے, یہ کہ جمع متکلم کے لیے, اس میں سارے شامل ہو جاتے ہیں, شامل ہو گئے. تو اس لیے دعا کوئی ہماری ایسی دعا نہیں ہے کہ جس دعا میں سارے شامل نہیں ہوتے. یہ خیر ہے, سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ, خوبصورت بات ہے. یقیناً جو جتنے بھی احباب کہتے رہیں گے اور کہیں گے کہ دعا میں یاد رکھنا, نام ان کا لیا جائے یا نہ لیا جائے, وہ تو آٹومیٹکلی دیکھیں جب جمع متکلم میں آ جائیں گے نا جی جی, تو وہ کل مومنین ہیں, سبحان اللہ, وہ سارے مومنین اس میں شامل ہیں. کوئی ہے, اکثر ہم دعا مانگتے ہیں نا کہ یا اللہ جس کے لیے ہاتھ اٹھانے والا کوئی نہیں اس کو بھی اس میں شامل فرما. لیکن جب مومنین کا لفظ آتا ہے نا تو وہ سارے شامل ہو جاتے ہیں, سبحان اللہ. بالکل ناظرین محترم, عشرہ رحمت کی ان پرنور گھڑیوں میں, ساعتوں میں, ویسے بھی رمضان شریف کے حوالے سے یہ خوبصورت گھڑیاں, یہ لمحات ہیں, سب کے لیے, تمام امت مسلمہ کے لیے دعا ہے پروردگار سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے, اور جو نیک خواہشات ہیں, جو تمنائیں ہیں اپنے اپنے دل میں سب کی, پروردگار وہ بھی اپنی بارگاہ مقدس میں ان کو قبولیت عطا فرمائے. ایک وقفہ لیں گے یہاں پر, وقفے کے بعد انشاءاللہ آپ لوگوں سے ملاقات کرتے ہیں دوبارہ احترام رمضان سحر کی ان بابرکت گھڑیوں میں. خوش آمدید کہیں گے ناظرین آپ تمام دیکھنے اور سننے والوں کو ایک مرتبہ پھر کوہ نور نیوز پر سحر کی ٹرانسمیشن احترام رمضان آپ دیکھ رہے ہیں. ایک کالر نے سوال ہمیں کیا ہے لوا صاحب, وہ ہم شامل کر لیتے ہیں, پھر اس کے بعد اپنی گفتگو کو مزید سمیٹتے ہوئے آخری لمحات کی جانب بڑھنے چلے جائیں گے. محفل نعت میں یا کسی پروگرام میں کوئی قاری قرآن تلاوت وہ کہہ رہے ہیں کر رہا ہے اگر, تو آیت آ گئی ہے سجدے والی, تو اس کے لیے کیا حکم ہے؟ وہ جو سامعین سن بھی رہے ہیں اور پڑھنے والے بھی ہیں, ان کے لیے کیا حکم ہوگا؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ اسے پڑھنے والے کو احتیاط کرنی چاہیے. ٹھیک ہے, مطلب اس ایسے پروگرام میں کوئی اور آیات کا انتخاب کرے. دوسری سیکنڈ بات یہ ہے کہ یہ ضروری نہیں ہے کہ سامعین کو بھی پتہ ہو کہ سجدے والی آیت ہے. جی کرنے سے پہلے بتانا چاہیے, کرنے سے پہلے بتانا چاہیے, وہ ضروری نہیں بتانا ہے. جن کو پتہ ہے وہ سجدہ کریں گے نا, اگر سامعین کو پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ سجدے والی آیت, تو ان پہ سجدہ نہیں ہے. اگر وہ بتا دے کہ سجدے والی آیت آنے والی ہے, کون اگر ایسا ممکن نہیں ہے کہ وہ بتا کے, کوئسچن یہ مسئول ہوا, سوال یہ ملا ہے کہ وہ بتا دے کہ میں جو آیت پڑھنے لگا سجدہ ہوگا, سجدہ کرنا پھر سجدہ کرنا پڑے گا, بعد میں بھی سجدہ کر سکتے ہیں,
سجدے کرنے کے لیے، یہ تو نہیں ہے کہ ایک محفل کا رخ اس طرف ہے آپ اسی طرف سجدہ کر لیں، بعد میں نماز کے ساتھ کر لیں، بعد میں سجدہ کر لیں، تلاوت والی آیات پڑھ کے وہ بعد میں سجدہ کر لیں، قبلہ کی طرف رخ تو ان کا ہونا چاہیے نا. اب محفل میں کوئی ایسے بیٹھا ہے، کوئی ایسے بیٹھا ہے، تو سجدہ نہیں نہ ہوگا. تو سجدہ کیسے کرنا ہے؟ اس نے ظاہر بات ہے نیت کر کے اور نہیں، کوئی نہیں ہے اس میں، صرف رکوع سے تو ہے نہیں ہے، بس آپ نے اسٹینڈ بائی سیدھے سجدے میں جانا ہے. پڑھنا تو ہے نا سبحان ربی اعلی اعلی، وہ صبح سجدے میں تسبیح تو پڑھنی ہے سبحان ربی اعلی. سجدے میں جائیں گے تو آپ کہتے ہیں کہ تسبیح کے بغیر ہی سجدہ؟ نہیں نہیں، میں وہی کہا کہ نہ بھی پڑھے سجدہ تو پھر بھی ہو جاتا ہے. تسبیح نہ بھی پڑھے سجدہ پھر بھی ہو جاتا ہے. تسبیح پڑھنی تو سنت ہے، سجدہ فرض ہے. ٹھیک، چلیں یہ جو ہمارے جن صاحب نے بھی سوال کیا ہے، سجدہ فرض ہے، تسبیح سنت ہے، آپ نہیں بھی پڑھتے سجدہ پھر بھی ہو جاتا ہے. ٹھیک ٹھیک، مطلب اس طرح کے پروگرامس میں بالخصوص محافل نعت ہو گئی ہیں، بہت بڑا اجتماع ہو گیا وہاں پر، تو یہ آیت کا انتخاب نہ بھی کریں تو زیادہ بہتر مناسب ہے. مطلب ایسی آیت نہ ہو تاکہ وہ جو سننے والے ہیں سامنے بیٹھے ہیں، وہ ہزاروں کا مجمع ہے یا وہ اب کس رخ میں بیٹھے ہیں جس طرح آپ کہہ رہے ہیں، وہ تو پھر بعض دفعہ کچھ ضروری نہیں ہے کہ جو قاری ہیں وہ زارے حافظ ہو، پڑھنے والے کو بھی نہیں پتا کہ آیات سجدہ ہے. کہاں سے گزر گیا ہوں میں، کہاں سے گزر گیا، پڑھنے والے کو بھی نہیں پتا، اس کو بھی نہیں پتا. حافظ ہو اسے تو پتا ہوتا ہے کہ سجدے والی آیات کہاں کہاں کس کس پارے میں ہے، لیکن جو صرف فقط قاری ہے اسے یہ بھی نہیں پتا ہوتا کہ یہ سجدے والی آیات ہے. اور اگر اسے پتا ہے تو پھر اسے بعد میں سجدہ کرنا چاہیے. ٹھیک ٹھیک ٹھیک، چلیں جی، جواب نہیں پتا تو ان کا سجدہ نہیں ہے. جواب سن لیا یقیناً جن صاحب نے بھی کال کی تھی، اور احتیاط جو ہے وہ تھوڑی سی ضروری ہے. اپنی جو ہماری آج گفتگو ہو رہی تھی، اپنے ٹاپک کی طرف، اپنے موضوع کی جانب، اور ہم کوشش کریں گے کہ اس کو سمیٹتے ہوئے آخری لمحات چکے ہوں گے، ہم آگے بھی بڑھتے چلے جائیں گے. رام صاحب، بہت سے سوالات وقاص صاحب نے بھی کیے، آپ نے جواب بھی دیا، رحمت جو برس رہی ہے. وقاص صاحب نے تو آج ماشاءاللہ بہت ہی سوالات کیے، سبحان اللہ. وقاص صاحب کو خاص مناظرانہ سوالات تھے آج ان کے، اللہ اکبر اللہ اکبر، ڈیبیٹیبل سوال تھے. جی جی، وہ لیکن چونکہ ہمارا یہ جو پروگرام ہے نا، یہ ڈیبیٹیبل نہیں ہے، اس لیے ہم زیادہ سے زیادہ مسائل پہ گفتگو کرتے ہیں، کیونکہ ہمارے معاشرے میں مسائل کی کمی ہے. ڈپیٹ تو ہوتی رہتی ہے، بڑے بڑے ٹاکرے ہوتے رہتے ہیں، بڑے بڑے سکولر جو ہیں وہ ہی ہوتی ہے سہر ٹرانسمیشن میں. آج تو ویسے ہی مسائل نہیں لوگوں کو، آج تو ویسے ہی ایک رخ پہ چل پڑے تو پتہ نہیں کہاں پہنچ گئے. چلیں کوئی ایسی بات نہیں، کبھی کبھار اوور آل جو ہے نا مسائل کا لوگوں نے بتا. میں آپ سے یہی گزارش کروں گا کہ ہمارا چونکہ یہ سار پروگرام، اس میں زیادہ سے زیادہ مسائل پہ ڈسکس کریں. واقعات تو چلتے رہتے ہیں جی جی، لیکن مسائل جو ہے نا وہ لوگوں کو اصل میں ہم نے تو انتخاب بھی ایسے کیا ہوتا ہے، آپ کو بھی علم ہے، ناظرین جو دیکھنے والے ہیں روٹین سے ہمیں دیکھتے ہیں پروگرام، اور جو بہت عرصے سے دیکھتے آ رہے ہیں ان کو بھی پتہ ہے، جو خاص دن ہیں جس طرح تین رمضان یا پھر آگے مطلب دس رمضان، فتح مکہ، یہ سب چیزیں تو ہم ڈسکس کرتے ہی ہیں. نہیں وہ تو ٹھیک ہے، لیکن زیادہ تر مسائل تہوار جو آ رہے ہیں ہمارے خاص جن کا تعلق آل رسول سے ہے یا مطلب صحاب رسول سے ہے، وہ تو ہم نے کرنے ہیں. لیکن اس کے علاوہ ہمارے جو بنیادی ارکان ہیں، جس طرح ہم نے روزے پہ ڈسکس کی ہے، پھر زکوٰۃ پہ دو دن ہم ڈسکس کرتے ہیں، اسی طرح نماز کے موضوع کو لیں، اس پہ ڈسکس کریں، طہارت کو لیں، وضو کو لیں، غسل کو لیں، یہ مسائل لوگوں کو نہیں آتے. بالکل، ان مسائل کی طرف زیادہ سے زیادہ ہمیں ڈسکس کرنی چاہیے. اور بے شمار مطلب ہے کہ ہمارے آئلی قوانین ہیں، مسائل ہیں، مطلب ہے کہ اس پہ ڈسکس بھی ہو سکتی ہے. بالکل، اور اس پہ ڈسکس بھی ہونی چاہیے، اور بات جو سوالات ہیں، جو اشکالات ہیں، وہ دور ہونے چاہیے. مسائل بھی ایسے ہوتے ہیں، بالکل ہونے چاہیے. لیکن آج کا آپ کا ٹاپک تھا، بڑا خوبصورت ٹاپک تھا جی، ٹھیک ہے. لیکن وہ ٹاپک کل جو اب سحری اب آئے گی آنے والی، اس پہ ہم کنسیپٹ آف عبادت جو ہے کہ عبادت کسے کہتے ہیں، کون کون سی چیزیں عبادت کے زمرے میں آتی ہیں، اس حوالے سے ہم جو ہے نا بات ٹاپک کو کمپلیٹ کریں گے. آج تو بات ہوئی تخلیق کے مقصد پہ، اور وہیں پہ جو ہے نا ایک بہت لمبا موضوع بن گیا، اور اتنا وقت گزر گیا کہ احساس بھی نہیں ہوا دو گھنٹوں. اچھا، پھر آپ ایک کوشش کیا کریں کہ آپ چھوٹے چھوٹے سوال کے جو ہے نا چھوٹے چھوٹے جواب، ہم یہاں بحث کرنے کے لیے نہیں بیٹھے ہیں، مطلب ٹو دی پوائنٹ، ایک چھوٹا سوال ہے نا اس کا مختصر جو ہے نا جواب، ہم جتنی مرضی تمہید باندھ لیں جی، لیفٹ رائٹ سے اوپر سے ہو کے آ جائیں، آخر کار ہم نے اس سوال کا جواب تو شارٹ دینا ہے. ایسے ہی ہے، تو پھر ہم اور دیکھنے والوں کے لیے بھی، سننے والوں کے لیے بھی تھوڑی آسانی، چونکہ لوگ تو ویسے ہی ریلیکسیشن چاہتے ہیں کہ جواب مل جائے جلدی سے.
مختصر انداز جواب کو اتنی جلدی سے نہ ملے، مختصر انداز یہ ہے محبت میں گھوم پھر کے آنا چاہیے، سادہ آسان اور فہم طریقے سے سوال ہو اور سمپل اس کا جواب ہو. جی بالکل، جواب بھی اس کا سمپل ہو. ناظرین اصل بات یہ ہے، اس میں بڑے سوال ہیں، آپ نے کل تیاری کر کے آنا ہے. جی یہ جو آپ ٹاپک کو کل آپ پھر لے کے جائیں گے نا، پھر آپ کوشچن کی تیاری کر کے آئیں تو تیاری انشاءاللہ بھرپور ہوتی ہے، بھرپور ہوگی. سوال نامہ آپ کے سامنے بھرپور رکھا جائے گا اور پوچھا جائے گا آپ سے کہ کون کون سی چیزیں. رمضان میں تو سارا افطار میں اور مکمل تیاری میں ہوتے ہیں، تقریباً رمضان میں تو مکمل تیاری میں ہوتے ہیں. ڈبیٹ کے لیے ناظرین ہمارا افطار ٹرانسمیشن راہ فلا، بڑے بڑے زبردست موضوعات پہ ڈبیٹ ہوتی ہے، اس کا اپنا ایک حسن ہے، سحر کا اپنا ایک حسن ہے. تو ہر وقت کا اور ہر پروگرام کا اپنا ایک حسن ہے، اپنی نوعیت ہے، اس اعتبار سے ہمیں آگے بڑھنا چاہیے. دیکھیں آپ بڑے خوش قسمت ہیں، ہمارا بھی چلو حصہ اس میں پڑ جاتا ہے کہ ہم یہ ٹائم عبادت میں گزار. جی ایسے ہی یہ ہمارا ٹائم عبادت میں ہے، اور ذکر الانبیاء من العبادہ و ذکر الصالحین الکفار، انبیاء کا ذکر کرنا اللہ کی عبادت ہے. تو ہم انبیاء کا ذکر، انبیاء کی جو مشن ہے اس کا ذکر کر رہے ہیں نا، یہ انبیاء کا ذکر ہے کہ جو انبیاء کا مشن تھا تبلیغ، اسی کو ہم لے کے جا رہے ہیں. تو یہ ہمارا ایک عبادت میں ٹائم گزر رہا ہے. بالکل سر. اور ناظرین اس میں جب آپ شامل ہوتے ہیں، آپ کے ذہن میں اگر یہ سوال آئے کہ یہ تو پروگرامز چینلز کر رہے ہیں، ہم ان کو دیکھ رہے ہیں، بات سن رہے ہیں، سوالات کر رہے ہیں، تو آپ کا وہ وقت جو ہے وہ کس زمرے میں ہے؟ تو میں بھی ایک جملے میں جواب دوں گا اور علامہ صاحب بھی جواب دیں گے کہ آپ دین سیکھ رہے ہیں اور آقا علیہ السلام کا ذکر سن رہے ہیں، جیسے یہاں اسٹوڈیوز پہ بیٹھ کے عبادت ہو رہی ہے، آپ گھر میں بیٹھ کے عبادت کر رہے ہیں. سیکھنا دین جو ہے بالکل سب سے بڑی عبادت یہ ہے. جی. اور میرے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی یہ فریضہ تھا علم سیکھنا اور علم سکھانا. سرکار تو آئے ہی اس مشن کے لیے تھے، علم سکھانے کے لیے. تو اسی لیے تو فرمایا کہ ہر مرد و زن پر علم حاصل کرنا جو ہے وہ فرض ہے. تو اس لیے یہ بہترین جو ہے نا، خیرکم من تعلم القرآن و علمہ، تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن پڑھے اور دوسروں کو سکھائے. تو اس لیے دین سیکھنا اور دین سکھانا یہ بہت بڑی عبادت ہے. قرآن پاک کا جو نزول، قرآن کا نزول ہے مہینہ خوبصورت رمضان کے اعتبار سے، وہ لوگ بھی مہربانی کریں کہ جو جن کے گھر میں قرآن پاک بالکل پیکڈ پڑے ہیں، الماری میں پڑے ہیں، رمضان میں تو کم از کم یہ معاملات ہونا چاہیے نا. نہیں، قرآن پڑھنا چاہیے. بلیو کریں کہ قرآن، میں اپنے ناظرین کو گزارش کروں گا دست بستہ ہاتھ باندھ کے کہ اس مہینے میں جتنا قرآن پڑھ سکتے ہیں چھوڑ دیں باقی معاملات، جتنا کثرت سے قرآن پڑھ سکتے ہیں نا، قرآن کا بہت بڑا ثواب ہے. فرائض ادا کریں، نماز پڑھیں، روزہ رکھیں. لیکن اگر رات کو آپ جاگنا چاہتے ہیں تو رات کو نوافل کی صورت میں، نوافل کی بجائے بھی اگر آپ قرآن پاک زیادہ سے زیادہ پڑھیں اس کا زیادہ ثواب ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. ناظرین محترم، آئیے ایک ہم پروگرام میں کلام شامل کرتے ہیں، ہاشمی برادران سے کلام سنیں گے، پھر اس کے بعد جب کلام کے بعد آخری لمحات کی جانب بڑھیں گے، پیغام لیں گے علامہ صاحب سے، اور پھر آپ لوگوں سے یقیناً اجازت کا وقت آج کے پروگرام میں قریب آ جائے گا. خوبصورت کلام سے اپنے دلوں کو منور کرتے ہیں، روشن و معطر کرتے ہیں ذکر مصطفیٰ کے. بسم اللہ. تمنا تم ہی تو ہو، دل جس زندہ ہے وہ تمنا تم ہی تو ہو، ہم جس میں بس رہے ہیں، ہم جس میں بس رہے ہیں وہ دنیا تم ہی تو ہو. کرنے بخود خدا تجھے پاس اپنے بلا لیا، تجھے پاس اپنے بلا لیا، تو بٹھا کے سامنے یہ کہا تیری آج عرش پہ عید ہے، دل جس زندہ ہے وہ تم ہو، دل جس زندہ ہے. بڑا پیارا شعر، بڑا پیارا شعر.
نور نور قدیم ہے تیرا نور نور قدیم ہے تیرا حسن حسن کمال ہے تیرا حسن حسن کمال ہے نہیں جس کی کوئی مثال ہے تو ہی آمینہ کا بلال ہے دل جس سے زندہ ہے وہ تم ہو دل جس سے زندہ ہے وہ تم ہو دل جس سے زندہ ہے تیری دید جس کو نصیب ہے تیری دید جس کو نصیب ہے وہ نصیب قابل دید ہے وہ نصیب قابل دید ہے تیرا دیکھنا میری عید ہے تیرا رخ کلام مجید ہے دل جس زندہ ہے وہ تمنا تم ہی تو ہو دل جس زندہ ہے وہ تمنا تم ہی تو ہو ہم جس میں بس رہے میرے آقا جس میں بس رہے وہ دنیا تم ہی تو ہو دل جس زندہ ہے وہ تم ہو دل جس زندہ ہے سبحان اللہ دل جس سے زندہ ہے وہ تمنا تم ہی تو ہو ناظرین اس میں کوئی شک نہیں اور یہی کائنات کی سب سے بڑی حقیقت ہے کہ کائنات کا جو نظام چل رہا ہے یا قید و جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فیضان ہے ان کا کرم ہے ان کی عنایتیں ہیں کہ نظام ہست و بود چل رہا ہے وجہ تخلیق کائنات ہم سب کے آقا ایک امتی کا تعلق اپنے آقا سے مضبوط ہونا چاہیے اور ماہ رمضان کی ان ساعتوں میں جب ہم قرآن پاک کی تلاوت کریں گے ماہ رمضان کے روزے رکھیں گے یقین جانیے اللہ کی ذات بھی خوش ہوگی اور آقا علیہ السلام بھی ہم سے راضی ہوں گے شک اس میں کوئی اور رائے نہیں ہے جی جی سرکار راضی ہو گئے تو رب راضی ہو جائے گا ایسے ہی اور امت کے لیے یہی ایک ہے سب سے بڑی عبادت ہے کہ ہم کوئی بھی ایسا کام کریں تو سرکار کی سنت سمجھ کے کریں اور ہمارے دل کے اندر یہ ایک تصور ہو کہ ہم اپنے آقا کو راضی کر رہے ہیں تو دعا بھی اگر ہم کرتے ہیں تو ہم یہی دعا کرنی چاہیے کہ یا اللہ ہم سے وہ کام لے جس سے تو اور تیرا محبوب راضی ہو اور وہ کام نہ لے جس سے تو اور تیرا محبوب ناراض ہو تو یہ تو اللہ کا فیصلہ ہے کہ میرا محبوب راضی ہو گیا تو میں راضی ہو گیا تو اگر محبوب راضی ہو گئے تو پھر انشاءاللہ یقیناً خدا راضی ہو جائے گا خدا راضی ہو گیا تو ہماری بخشش ہو صاحب رب کو راضی کرنا رب کے حبیب کو راضی کرنا اس میں بھی یقیناً ہر بندہ اپنی جستجو میں لگا رہتا ہے کچھ نہ کچھ کرتا رہتا ہے لیکن آپس میں دنیاوی طور پر زندگی کے معاملات جو انسان گزار رہا ہوتا ہے مطلب یہ جو لوگوں کو بھی ناراض کر دیتے ہیں لوگ بالخصوص رمضان شریف میں مطلب یہاں تک کہ جو برکات سمیٹنی ہیں بجائے ان کے برکات کو سمیٹا جائے لیکن جو دل کسی کا دکھ جاتا ہے اگر وہ رمضان میں دل دکھا ہو تو پھر وہ ایک خیال دل میں عجیب سا رہتا ہے بندے کو کہ میں نے کسی مومن کا دل دکھایا سرکار راضی کیسے ہوں گے دیکھیں نا سوال تو یہ پیدا ہوتا ہے کہ سرکار راضی اس وقت ہوں گے جب سرکار نے جو جو فرمایا ہم اس پہ عمل کریں اب یہ سرکار کا حکم ہے فرمان ہے سرکار کا کہ جس کو آپ نے ناراض کیا آپ اس کو راضی کریں اگر کوئی کسی کو آپ نے اذیت دی ہے تو آپ اس کے پاس جائیں اسے معافی مانگیں کسی کو تکلیف دی ہے کسی کی دل آزاری کی ہے یہ سارے حکم تو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ہیں تو جب ہم آقا کی ہر سنت پہ عمل کریں گے تو سرکار راضی ہو جائیں وہ معافی جس بندے کے ساتھ سامنے مانگی جائے اگر وہ بندہ معاف کرتا ہی نہیں ہے تو وہ اگلا بندہ اپنے دل میں کیا سوچے گا پھر
وہ معاف نہیں کرتا تو نہ کرے بندہ اپنا فرض پورا کر دے, مطلب بندہ پھر ریلیکس ہے. دیکھیں نا میری ایک سمپل سی بات, سمپل سی بات ہے, ہم دن رات اپنے رب سے مانگتے ہیں, ٹھیک ہے نا, ہمارا کام ہے مانگنا, وہ غفور رحیم ہے, وہ کسی نہ کسی وقت اگر ناراض بھی ہے تو کسی نہ کسی وقت تو راضی ہو جائے گا نا. اگر ہم اکڑ کے بیٹھ جائیں کہ رب نے راضی تو ہونا نہیں تو ہمیں ضرورت کیا ہے رب سے مانگنے کے لیے. اللہ اکبر, یہی بات ہے کہ آپ اپنا فرض پورا کریں, اگر وہ راضی نہیں ہوتا تو پھر اس کا اور اس کے رب کا. آج کا پیغام تمام دیکھنے اور سننے والے, آج کا پیغام یہی ہے کہ جو ٹاپک میرے وقاص صاحب لے کے آئے تھے کہ جو عبادت صحیح معنوں میں اس کی جو روح ہے ہم اس کو اپنائیں اور صرف عبادت فقط روزہ رکھ لینے کا اور نماز پڑھ لینے کا نام نہیں, عبادت کا مفہوم بڑا وسیع ہے. وہ آگے بیان ہوگا آج, وہ انشاءاللہ نیکسٹ بیان ہوگا, اور کوشش کریں کہ آپ کی آخری بات پہ اگر کوئی ناراض ہے تو اس کو راضی کر لیں. اللہ, یہ تو حقیقت ہے نا جی, رمضان شریف کا مہینہ ہے اور آپس میں پیار, اتفاق, محبت, آبرو کے ساتھ اس وقت کو گزاریں, جو جن کے دل دکھ ہیں ان کو راضی کر لیں اور خیال کریں ایک دوسرے کا, احساس کریں ایک دوسرے کا. یہ سبھی معاملات بالخصوص اب رمضان شریف میں کریں گے تو بہت آگے بڑھتے چلے جائیں گے انشاءاللہ زندگی میں, اور یہی کامیابی ہے اللہ اس کے رسول کے فرمان پر جو ہم لوگوں نے عمل کرنا ہے. آج کی سحر کی ٹرانسمیشن کا وقت اپنے اختتام کی جانب پہنچ چکا ہے. انشاءاللہ زندگی رہی تو یقیناً کل اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی. ساتواں کل روزہ ہوگا انشاءاللہ, سحر کی ٹرانسمیشن ہوگی, احترام رمضان کا سیٹ ہوگا کوہ نور نیوز پر انشاءاللہ, ایک نئے دن کے ساتھ, نئے موضوع کے ساتھ, مہمان شخصیات ہوں گی, آپ لوگوں سے کل ملاقات ہوگی. آخر میں شکریہ ادا کریں گے حضرت علامہ حافظ اللہ سہروردی صاحب کا, ہاشمی برادران کی آمد کا بہت شکریہ, آپ تشریف لائے ہمارے پروگرام میں, آپ نے رونق بخشی ذکر مصطفیٰ سے. آخر میں یہ کلام ہی پیش کریں گے چند اشعار, اور اسی کلام کے ساتھ ہم آپ لوگوں سے اجازت طلب کر لیں گے. اپنے میزبان ابوبکر سلطانی اور وقاص علی خالد کو کل تک کے لیے آپ اجازت دیجیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو امیر حرم میں فقیر اجم, تو امیر حرم میں فقیر اجم, تیرے گن اور یہ لب میں طلب گی طلب, تیرے گن اور یہ لب میں طلب گی طلب, تو عطا ہی عطا سمندر میں بھٹکی ہوئی پیاس ہوں, تو سمندر میں بھٹ
کی ہوئی پیاس ہو میرا گھر خاک پر اور تیری راہگزر میرا گھر خاک پر اور تیری راہگزر صدرات المرتضیٰ تو کجا میں کجا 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 تو کجا میں کجا تو کجا میں کجا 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 تو کجا میں کجا تو کجا